السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. زندگی میں جب بھی کوئی مسائل آئیں تو ہمیشہ نظر وسائل پہ جاتی ہے. انسانی مزاج ہے، انسان کی طبیعت کا خاص ہے. مسائل تو نظر وسائل پہ جاتی ہے، وسائل سے مسائل حل ہوتے بھی نظر آتے ہیں. مسائل سے وسائل حل ہوتے بھی نظر آتے ہیں. یہ بھوک لگی ہے تو کھانے سے میرا مسئلہ حل ہو جائے گا، اور پیاس ہے تو پانی سے مسئلہ حل ہو جائے گا. کسی نے ایک عربی کے بہت بڑے لغت دان تھے، بہت بڑے عربی کے عالم تھے، ان سے پوچھا رب کسے کہتے ہیں؟ رب کہنے لگے جہاں پہلی نظر جائے وہی رب ہے. آواز آ رہی ہے آپ کو؟ کسی نے پوچھا، اب آ رہی ہے آواز؟ رب کسے کہتے ہیں؟ کہا جو پہلی نظر جس پہ جائے وہی رب ہے. پہلی نظر جس پہ جائے وہی رب ہے. اور یہ کس سے پوچھا؟ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے استاد. اور ان کے استاد کون تھے؟ کئی اساتذہ ہیں، شیخ حماد بھی ان کے استاد ہیں، اور ان کے استاد حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ تعالی علیہ بھی ان کے استاد تھے، جن کے سامنے زان و تلمبس طے کیا اور ان کی شاگردی اختیار کی. امرتسر میں حضرت امیر شریعت کا جلسہ تھا، اور کسی نے لفظ استعمال کیا کہ امام جعفر صادق، تو ممبر سے نیچے اتر کے اس کے سامنے بیٹھ گئے. فرمایا میرے استادوں کے استادوں کے استاد حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ جن کے شاگرد تھے، آ میں تیرا بھی شاگرد تھا. یہ سوال ان سے کیا، رب کسے کہتے ہیں؟ اب جواب کیا ملا؟ جہاں پہلی نظر جائے، جہاں پہلی نظر جائے بس وہی رب ہے. بچے کی پہلی نظر اماں پہ جاتی ہے، ماں پہ جاتی ہے. بچے کی پہلی نظر ماں پہ جاتی ہے، وہ کہتا ہے میرا رب ماں ہے. ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا اماں آپ کا رب کون ہے؟ کہا تیرا باپ، پھر اس کا رب. تو کیا کہا، کون ہے؟ نمرود. کہہ رہے اماں نمرود کا رب کون ہے؟ کہہ رہے بیٹا ایسے سوال نہیں کرتے. پہلی نظر ہماری کس پہ جا رہی؟ مسائل زندگی میں آتے رہیں گے، آئیں گے متوجہ کرنے کے لیے اللہ کی ذات عالی کی طرف آئیں گے، اور اللہ کی ذات عالی کی طرف متوجہ کرنے کے لیے آئیں گے. پہلی نظر کہاں جائے گی؟ مجھے اس کا جواب دل سے چاہیے، آپ کو بھی مجھے دے. اس لیے
قبر میں سب سے پہلا سوال یہی ہوگا کہ تیری پہلی نظر کہاں گئی تھی؟ من ربک. عجیب بات ہے. قبر کے پہلے سوال کی مشق ساری عمر کرتا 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 کرتا. بیماری آئی تو نظر دوا پہ گئی، بھوک لگی تو نظر کھانے پہ، پیاس لگی تو نظر پینے پہ، دکھ آیا تو نظر راحت پہ، مشکل آئی تو نظر آسانی پہ. تیری پہلی نظر کہاں گئی، کس چیز پہ گئی؟ وہ ہی تیرا رب ہے. اور اسی کا سوال پہلے دن ہوگا کہ بتا تیری پہلی نظر کس پہ گئی تھی. ساری سیرت کی کتابیں اٹھائیں، علماء بھی یہاں بیٹھے ہیں، عوام بھی بیٹھے ہیں اس مجمع میں، ساری سیرت کی کتابیں اٹھائیں، اس سیرت کی کتابوں میں ایک چیز آپ کو واضح نظر آئے گی اور بہت بہت وسیع اور نظر آئے گی. وہ یہ نظر آئے گی ساری سیرت کی کتابوں میں، اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب بھی کوئی سائل آیا، انہوں نے اسے اللہ کی طرف متوجہ کر دیا، کسی دعا کے نام پہ، کسی تسبیح کے نام پہ، کسی صلاۃ الحاجت کے نام پہ، کسی عمل کے نام پہ، کہیں اعمال کے نام پہ. اس بندے کو رب کے ساتھ ملا دیا. یہ ساری سیرت کی کتابوں میں جگہ جگہ لکھا ہوا ہے، آپ حضرات جانتے ہیں، سیرت کی کتابوں میں یہ جگہ جگہ لکھا ہوا ہے. اللہ کو بندے سے ملا دیا. پیر کے معنی بوڑھے کے ہیں، بزرگ کے ہیں، سفید بالوں کے ہیں، عربی لغت فارسی میں. اور مرشد عربی کا لفظ ہے، اس کے معنی رہبر اور گائیڈ کے ہیں. آپ میں سے جتنے بھی حضرات حج پہ تشریف لے گئے، وہاں ایک نوجوان ہوتا ہے جو اگلی بس میں بیٹھتا ہے، اس کو مرشد کہتے ہیں. پاسپورٹ کا تھیلا اس کے پاس ہوتا ہے اور وہ ڈرائیور کو کہتا ہے یسار یمین، یسار یمین، دائیں چل، بائیں چل، دوائیں چل، وہ بتاتا ہے. اس جوان کو مرشد کہتے ہیں. کبھی واسطہ پڑھا مرشد سے؟ اس کو مرشد کہتے ہیں. مرشد وہ ہوتا ہے جو راہیں دکھانے والا، اعمال کی راہیں، ایمان کی راہیں، اللہ سے براہ راست لینے کی راہیں اور اللہ سے مانگنے کی راہیں. مرشد تو کہتے ہیں اسے ہیں جو راہیں دکھانے والا ہوتا ہے. سجادہ نشین، فلاں دربار کے، فلاں خانقاہ کے سجادہ نشین. آپ سعودی عرب سے جائے نماز لے کے آئیں یا وہاں قالین کی دکانوں پہ لکھا ہوگا سجادہ. سجادہ کہتے ہیں مصلے کو. سجادہ نشین، مصلے پہ بیٹھنے والا اور مصلے پہ بٹھانے والا. پیر بھی اسے کہتے ہیں، مرشد بھی اسے کہتے ہیں اور سجادہ نشین بھی اسے کہتے ہیں، جو مصلے پہ بیٹھے اور بٹھائے، جو اللہ سے راہیں اور رابطے جڑوائے، جو اللہ سے تعلق اور محبت بڑھائے، وہ سجادہ نشین، وہ مرشد، وہ پیر ہے. ہماری طبیعتیں سوچیں دن رات، ہماری پہلی نظر کہاں اٹھتی ہے؟ پہلی نظر کہاں اٹھتی ہے؟ دن رات اس بات کو سوچیں کہ پہلی نظر کہاں اٹھتی ہے ہماری، اس بات کو دن رات سوچیں. اب دے دیں بس. پہلی نظر کہاں اٹھتی ہے؟ آج میں آپ کو ایک ٹیسٹ بتاتا ہوں، آپ بھی آج کے بعد کریں گے، میں بھی کروں گا. بتاؤں ایک ٹیسٹ؟ ایمان کا تھرمامیٹر بتاؤں؟ جیسے بخار کتنا ہے، اس نے کہا جی بخار تو 104 پہ پہنچ گیا ہے، تھوڑا ہے، زیادہ ہے، تو گولی دوائی اسی کے مطابق ہوتی ہے.
आज मैं आपको एक छोटा सा जटका, दिहाती देसी टोटका बताता हूं ईमान को टेस्ट करने का। देसी टोटका बताता हूं ईमान के टेस्ट करने के लिए। तो कुरान और हदीस में जो बेशुमार जिंदगी का निजाम लिखा है, मैं आपको एक देसी से टोटका बताता हूं। वो टोटका मेरा तवज्जो से सुनिएगा, तवज्जो से। ये मुझे चमक पड़ती है मोबाइल की। अब मैं मुसलसल कहता रहूंगा लोग मानेंगे नहीं, मोबाइल की चमक पड़ती है मुझे। सुने मेरी बात, अब मेरी तरफ देखिए। आप किसी गाड़ी में जा रहे हैं, बस में जा रहे हैं, ट्रेन में जा रहे हैं, बाइक मोटरसाइकिल पे जा रहे हैं, किसी सवारी पे जा रहे हैं। अचानक आगे गढ़ा आ गया, कोई सवारी आ गई, स्पीड ब्रेकर आ गया, या अचानक आपको एकदम ब्रेक लगानी पड़ी और मुंह से कोई लफ्ज जरूर निकलता है, ओह हाँ, निकलता है, निकलता है। बस ये टेस्ट है। वो कैसे? जिंदगी की गाड़ी चलते चलते एकदम अचानक रुकेगी और बगैर इतला के रुकेगी। ला वैजाजा, जब मौत आएगी, ला यस्ताखिरून साअतं वला यस्तक़दिमून। अल्लाह ज़ेर ज़बर की कमी बेशी माफ फरमाए। ये फरमाए एक पल में गाड़ी रुकेगी, कोई इतला नहीं होगी, कोई पेश की इतला नहीं होगी। एक पल में ऐसे गाड़ी रुकेगी, और जब एक पल में गाड़ी रुकेगी उस वक्त भी मुंह से कोई लफ्ज निकलेगा। एक बंदा था, सब्जी मंडी में थड़े की बोलियां लगाता था, 2 रुपए 4 रुपए 10 रुपए 20 रुपए, आखिरी वक्त में वही बोलियां निकाल रहा था। एक साहब था जो सारी जिंदगी बातों बातों में गालियां देता था, आखिरी वक्त में मुंह से गालियां निकल रही थी। जिस चीज की आदत होगी आखिरी लम्हे में वो चीज मुंह पे आएगी और बेसाख्ता आएगी। एकदम आपकी सवारी का झटका लगा, एकदम झटका लगा, अब आपके मुंह से जो पहला लफ्ज निकलेगा यही आखिरी लफ्ज है और यही आखिरी वक्त काम आएगा। आपके मुंह से निकला अल्लाह या करीम या रहमान बिस्मिल्लाह, ये मुंह से एक लफ्ज निकला बेसाख्ता। और ये जो बेसाख्ता मुंह से लफ्ज निकला है यही सबसे बहुत बड़ा ताकतवर एक अमल है, और यही आखिरी पैगाम है, और यही ईमान को परखने की एक कसौटी है, थर्मामीटर है कि मेरे अंदर क्या है। और अगर मेरे मुंह से बेसाख्ता अचानक ये लफ्ज नहीं निकला, फिर मुझे इसका फिक्र करना है। اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان। اللہ مجھے ایمان کو محبوب ترین بنا دے۔ وحبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا، اسے میرے دل میں مزین کر دے، ایسا مزین کہ زینت بن جائے، خوبصورتی بن جائے۔ وزينه في قلوبنا، میرے دل کا حسن و جمال بن جائے۔ یہ زندگی کا ایک انوکھا پیغام ہے جو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ آپ سارا دن زندگی کے سفر میں رہتے ہیں، حتیٰ کہ کسی سواری میں نہ ہو، اچانک کوئی دروازہ بظاہر نظر آیا، حالانکہ شیشے کا دروازہ تھا، ٹھا کر کے لگا۔ بعض وقت نہ پتہ نہیں چلتا شیشہ ہے یا دیوار ہے یا کھلا رستہ ہے، یا آگے بندے سے بندہ ٹکرایا، تو اس وقت بے ساختہ منہ سے کیا نکلتا ہے۔ اس کو پرکھتے رہیں، اس کو سمجھتے رہیں، اور یہی زندگی کا حاصل ہے، یہی زندگی کا حاصل ہے۔ ہماری زندگی میں ساری عمر مسائل رہیں گے، اور ہم نے مسائل کا حل وسائل سے چاہنا ہے، یہ مزاج کا حصہ ہے۔ لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صحابہ اہل بیت، اولیاء صالحین کی زندگی میں جو سبق ہے، وسائل کا حل مسائل میں نہیں، اللہ کی ذات عالی کی طرف توجہ میں ہے۔ کھانا سامنے ہے، کیوں پڑتا ہے بسم اللہ وعلی برکت اللہ؟ سوچیں تو صحیح، کھانا تو سامنے ہے، کہتا ہے بسم اللہ پڑھ رہا، کیوں پڑھ رہا؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ رہا, کیوں پڑھ رہا, کھانا تو سامنے موجود ہے, کھا لے پیٹ بھر جائے گا. ایک پیغام دیتا ہے ازلی کہ مولا یہ کھانا میرا پیٹ نہیں بھرے گا جب تک کہ تو اس میں برکت نہیں ڈالے گا. ایک پیغام دے رہا ہے اور من ربو کا پیغام پل پل میں یاد دہانی میں آ رہا ہے. بتا تیرا قبر میں تیرا رب کون تھا, کھانا کھاتے ہوئے تیری نظر کھانے پہ گئی تھی یا رب پہ گئی تھی. یہ اصل میں آپ سبق روز یاد کرتے ہیں, روزانہ یاد کرتے ہیں. بیت الخلاء کی دعا ہے جانے پہ سے پہلے بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. ایک پیغام دیا جا رہا ہے, خیال کرنا ہم چاہے گلاس پانی کا تو نکال نہ سکے, ہم چاہے ایک نوالا لکما تو نکال نہ سکے, ہم تجھے پھر نکلنے کے بعد عافیت سے باہر بلائیں. برین ہیمریج ہارٹ اٹیک اکثر لیٹرین میں ہوتے ہیں. کئی واقعات ہیں, دل دماغ کی رگے فالج برین ہیمریج وہاں ہوتے ہیں. غفرانک الحمدللہ الذی عافانی, واہ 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 مولا اب بھی تجھے یاد ہے کہ تو نے مجھے عافیت سے یہ میری گندگی بھی نکال دی اور عافیت سے تو نے مجھے مولا یہاں سے نکال کے یہاں لے آیا. یہ وہ قبر کے پہلے پیغام کی مسلسل تیاری ہے. من ربو کا, بتا تیرا رب کون ہے. وسائل سے پہ نظر گئی, اتنی گئی کہ انسان کو انگزائٹی اور ٹینشن نے گھیر لیا, اور جب مسائل پہ نظر گئی مسائل پہ تو انسان پریشان ہو گیا. انہی مسائل اور وسائل کے درمیان ایک ہستی آئی اور جن کا نام ہے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یہ ہستی آئیں جو مسائل اور وسائل کے درمیان تشریف لائیں. ایک طرف مسائل کے پہاڑ ہیں, یہ سامنے پہاڑ ہیں مل والی کے, اور ایک طرف وسائل ہیں کائنات کے دنیا کے, اور ایک طرف کھانا, ایک طرف بھوک, ایک طرف پیاس, ایک طرف مشروب. اب یہاں ہماری نظر کہاں جائے گی؟ اس لیے فرمایا کھانے سے پہلے میرا نام لے کہ میں چاہوں گا تو کھانے سے تیرا پیٹ بھرے گا. ہماری طب میں ایک بیماری ہے, اس کا نام ہے جول بکر, اور میرے پاس اپنی پوری زندگی میں اس کے زیادہ مریض نہیں آئے, چند آئے ہیں, چند آئے. ہمارے ایک پڑوس میں ایک صاحب تھے, بہت بڑے شاعر بھی تھے, وہ سارا دن کھاتے تھے, سارا دن کھاتے تھے جول بکر. اس کا دوسرا نام جول کلب بھی ہے. بکر کہتے ہیں گائے کو اور کلب کہتے ہیں کتے کو. سارا دن بندہ کھاتا رہتا ہے گائے کی طرح اور کتے کی طرح, اس کا پیٹ ہی نہیں بھرتا, اس کا پیٹ ہی نہیں بھرتا. اگر کھانے سے پیٹ نے کھانا ہی بھرنا تھا تو اس کا پیٹ بھر جانا چاہیے تھا. اللہ دکھا رہا میں چاہوں تو جتنا سارا دن کھاتا جا کھاتا جا کھاتا جا تیرا پیٹ کبھی نہیں بھرے گا. اس لیے فرمایا بسم اللہ وعلی برکت اللہ, مولا کھانا دو لقمے ہیں یا چار لقمے ہیں, تو چاہے گا تو اس میں برکت ہوگی, تو نہیں چاہے گا تو نہیں ہوگی. یہ نظر کہاں لی جا رہی؟ کھانا سامنے ہے, اللہ کہتا ہے نظر مجھ پہ رکھ. پانی سامنے ہے اور پی لیا, اللہ کہتا ہے کل کہے الحمدللہ. کیوں؟ یہ سارا نظام میرے امر سے چل رہا اور ان قریب تو میرے پاس آئے گا, پھر کوئی وسائل نہیں ہوں گے سوائے میرے. آج سارے وسائل ہیں, مجھے یاد کر لے, میں نظر نہیں آتا, پھر میں نظر نہیں آؤں گا, وسائل نظر نہیں آئیں گے, میں آؤں گا. ہم دوسرے سفر میں ہیں, تیسرے سفر میں جانے والے ہیں, توجہ کیجئے گا. ماں کا پیٹ سفر تھا, طے کر کے آ گئے, وہاں بھی کوئی وسائل نظر نہیں آتے تھے سوائے اماں کے. ایسے ماں کی گود میں کوئی وسائل نظر نہیں آتے تھے سوائے اماں کے. اماں نے مارا تو اماں, پیاس لگی تو اماں, بھوک لگی تو اماں, چوٹ لگی تو اماں, کھانا اماں, پینا اماں, سردی اماں, گرمی اماں, اماں اماں. ایسے پھر شعور احساس ادراک میں آیا
تو احساس ہوا نہیں اب اماں کی ضرورت نہیں ہے، اب زندگی میں میں خود کفیل کر سکتا ہوں۔ یہ دوسرا سفر ہے۔ پہلا سفر سارا پیٹ کا اماں اماں تھا، دوسرے سفر میں اللہ اللہ ہے، تیسرے سفر میں اللہ اللہ ہے۔ یہ دوسرا سفر ہے۔ اب وہاں پہلی صرف اماں تھی اور نظر ہی کچھ نہیں آتا تھا، اس لیے اماں کو ماننا آسان ہے۔ اب دوسرے سفر میں اماں بھی ہے اللہ بھی ہے۔ اماں سے مراد وسائل، سورے سورا نظام، سہولتوں کا پیکج، یہ سب کچھ ہے، اور ایک طرف اللہ ہے۔ جو بندہ آج کے دور میں جو بندہ اپنے وسائل کو، اپنے مسائل کو اعمال سے حل کرانے کی کوشش کر رہا، فیصلہ اس کے ہاتھ میں ہے، اس نے اولاد چاہی، علاج بھی کیا سن سمجھ کے اور پھر اعمال بھی کیے، اس نے رزق چاہا، محنت بھی کی، اعمال بھی کیے، اس نے بڑا گھر چاہا، محنت بھی کی، دعائیں بھی پڑھی، پر اللہ نے فیصلہ نہیں کیا، تو یہ مومن کا مزاج ہے، اس میں تسلیم و رضا ہوتی ہے۔ ایک لطف سجن دم بدم، کہرے سجن گاہ گاہ، ایوی سجن وہ واہ تے اوی سجن وہ واہ، تھوڑے دھکڑے دھوڑے کھاندڑیاں، تیرے نام تو مفت وکاندڑیاں، تیرے بہنیاں دی میں بہنڑیاں، تیرے درد کتیاں نال ادب، ات میں مٹھڑی نت جان بلب، ماہی خوش وسدا وچ ملک عرب۔ تسلیم و رضا، تسلیم و رضا کہ مولا اگر تو جس حال میں رکھتا ہے ٹھیک ہے، اچھے کوٹھے تے چڑھ دیکھاں، اچھے کوٹھے تے چڑھ دیکھاں، ابھا دیکھاں لمحہ دیکھاں، ڈٹھی دل کو دیوان ٹیکاں، ڈٹھی دل کو دیوان ٹیکاں، سجن مل سم کے مر ویساں۔ خواجہ غلام فرید رحمت اللہ علیہ کی باتیں بتا رہا ہوں۔ اچھے کوٹھے تے چڑھ دیکھاں، ابھا دیکھاں لمحہ دیکھاں، ڈٹھی دل کو دیوان ٹیکاں، سجن مل سم کے مر ویساں، درشن جدا ساڈ پج دے تائیں دل بردا، جدا ساڈ پج دے تائیں دل بردا، ملی والے ملوالیاں لے اندا ساڈ پج دے، جدا ساڈ پج دے تائیں دل بردا، میں حاضر خدمت فٹ تھینا، کم رول وین دے گھر بھول وین دے، سب حال حوال تو چٹ تھینا، کم رول وین دے گھر بھول وین دے، سب حال حوال تو چٹ تھی نا، تیرے عشق تے گھنگرو پا پاتے، ودا نگری نگری نچدا ہاں، میں غیر نمی نا تھکڑے دے، تیرے دردا ساول نٹ تھی نا۔ نٹاں کو کون جانے، بڑھنے دے پرانے کون پوچھو تو نٹ کون ہونے آن۔ زندگی کا ایک سبق ہے، ایک زندگی کا ایک انداز ہے کہ میرے مزاج میں تسلیم و رضا ہے، مجھے حکم ہے، مجھے حکم ہے۔ بھائی یہ موبائل چمک پڑتی ہے، مجھے پتہ ہے میں مسلسل کہتا رہوں گا، میری کوئی نہیں سنے گا۔ مجھے حکم ہے کہ میرے ذمے یہ اعمال ہیں اور یہ محنت ہے، اور کرتا رہے اور چاہتا رہے، فیصلہ اس پہ چھوڑ دے۔ ایک روایت میں ہے 60 سال، ایک روایت میں ہے 80 سال، ایک روایت میں ہے 85 سال۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے بیٹا مانگتے رہے، مانگتے رہے، مانگتے رہے، اور اسی طرح روایات میں حضرت زکریا علیہ السلام اولاد مانگتے رہے، بے نیاز ہے، نہیں دیا، جب دینے پہ آیا تو دے دیا، بوڑھی ہڈیوں سے دے دیا۔ زندگی بھر وسائل مسائل آئیں گے، میری بات یاد رکھیے گا، اور ان مسائل پہ ہماری نظر کہاں جائے گی؟ اللہ کی ذات پہ جائے گی۔ کھانا سامنے ہے، مولا تو نے میرا پیٹ بھرنا ہے، پانی مولا تو نے میری پیاس بجھانی ہے، سواری مولا تو نے مجھے منزل پہ پہنچانا ہے، اور نظام سارا اللہ تو ہی کرے گا، یہ میں تیرا حکم سمجھ کے کر رہا، اللہ بڑا راضی ہوتا ہے۔ ایک بندہ کہنے لگا میں ابھی جوان ہو گیا ہوں، بڑا ہو گیا ہوں، میری اولادیں جوان ہو گئی ہیں، میں کیا کرتا ہوں، بیوی کو بھی پیسے دیتا ہوں، کچھ پیسے اماں کے پاس بھی رکھتا ہوں۔
अम्मा से कहता हूँ अम्मा 10 रुपए तो दे। अम्मा पुरानी पोटली में निकालेगी, पोटली में से नोट देखेगी, एक नोट को 3 दफा चेक करेगी कि 2 डबल नोट तो नहीं आ गए, फिर कर के अम्मा देगी, अम्मा 10 रुपए देगी। अम्मा बड़ी खुश होती है, अब भी मेरा वही मुन्ना, मेरा चांद वही छोटा सा है जो अम्मा से आना टक्का और झूंगा मांगता था, अम्मा से 10 रुपए मांगता है। कहा अम्मा राजी हो जाती है और अम्मा खुश होती है कि अब भी मेरा बेटा इतना बड़ा मालदार, इतने बच्चे इसके औलाद, जवान औलाद, और अब भी मुझसे कहते हैं अम्मा पैसे दे, सारे वसाइल तेरी झोलियों में आ जाएं, जब तू अल्लाह से मांगेगा ना अल्लाह दे, सारे वसाइल तेरे सामने हैं, गाड़ियां, जमीनें, दौलतें, रिस्क, माल, चीजें, असबाब, सब कुछ तेरे सामने है, सब कुछ तेरे सामने हो के तू कहते हैं कि मौला दे। सलातुल हाजत के जरिए, मसनून आमाल के जरिए, दुआओं में ताकत के जरिए, अल्लाह से बातों के जरिए, जब अल्लाह को ना तो कहता है तो बाज़ोकात एक रिवायत सुना दूं, आपको खुशी भी होगी हैरत भी होगी। वो क्या हदीस में आता है, एक बंदा अल्लाह से मांगता है बेटा दे, रिस्क दे, दौलत दे, सेहत दे, माल दे, शादी दे, मौला ये दे। अल्लाह पाक कहता है फरिश्तों जरा ठहर जाओ, ना देना। या अल्लाह मांगता है, दे दिया मांगना छोड़ देगा, हाय हाय, दे दिया मांगना छोड़ देगा, और ये मांगता मुझे अच्छा लगता है, इसको ना दो। इसलिए तो कहते हैं कि जो तस्लीम और रजा है मौला, अगर तू इस हाल में मुझसे राजी है तो मैं भी राजी हूं, अगर तू इस हाल में मुझसे राजी है तो मौला मैं भी राजी हूं, राजी हूं। हमें अपने वसाइल में, वसाइल को अख्तियार करना है, लेकिन उसमें अल्लाह की जात को पहले शामिल करना है। क्यों? एक वक्त आता है सिर्फ अल्लाह ही अल्लाह होता है। डॉक्टर कहते हैं बस अब दुआ करें, बड़े पैसे लगा चुके हैं। कल हमारे दोस्त बैठे थे, मुझे कहने लगे 27.5 लाख रुपए मेरे चंद हफ्तों में ऐसे खत्म हो गए और बच्चा भी ठीक ना हुआ। 27.5 लाख रुपए निकल गए हाथ से, हाथ से निकल गए, 26.5 या 27 बताए, निकल गए। डॉक्टर क्यों कहते हैं अब दुआ करें? आपने एक बात महसूस की, अस्पताल की मस्जिदें भरी हुई होती हैं, थाने और कचहरी की मस्जिदों में रश ज्यादा होता है। आपने महसूस किया, थाने और कचहरी की मस्जिदों में रश ज्यादा होता है, अस्पताल की मस्जिदें भरी हुई होती हैं। क्यों? बेचैन लोग होते हैं, परेशान लोग होते हैं, मसाइल में घिरे लोग होते हैं, और जेल की मस्जिदें भरी हुई होती। मेरा पिशावर सेंट्रल जेल में मेरा दर्स था पिछले साल, तो वहां के डिप्टी सेक्रेटरी दाखला है, ब्यूरोक्रेट है, वो अंदर लेकर गए, मस्जिदें भरी हुई, बहुत पुरानी अंग्रेज दौर की जेल है, बड़ी बड़ी दीवारें हैं, मैं अंदर गया, मस्जिदें भरी हुई। मैं एक दफा पहले एक मेरा जेल में दर्स था, वहां गया, मस्जिदें भरी हुई, जेल में तस्बियां सबसे ज्यादा पढ़ी जाती हैं, आमाल सबसे ज्यादा होते हैं, तिलावत सबसे ज्यादा होती है, अस्पताल के कुरान के वो हर्फ पलटने वाली जगह अक्सर पुरानी हो जाती है, वहां फटी हुई होती हैं जहां से हर्फ पलटते हैं, और खास तौर पे सूरत यासीन वाला आप कुरान का हिस्सा उठाएं अस्पताल में। क्यों? क्यों? एक सवाल है, उसका मतलब, सवाल का जवाब यह है कि वसाइल पे हमने मेहनत की, मेहनत की, मेहनत की, एक वक्त आया वसाइल कहने लगे हम तेरा साथ नहीं दे सकते। वो वसाइल दवा की शक्ल में, वो वसाइल वकील की शक्ल में, वो वसाइल पैसे की शक्ल में, वो वसाइल कानून की शक्ल में, वो वसाइल इलाज मुआलजा अस्पताल की शक्ल में तेरा साथ नहीं दे सकते। क्या करें? वो मुसब्बिबुल असबाब है, उससे रुजू कर। डॉक्टर भी कहते हैं आप दुआ करें, वकील भी कहते हैं बड़ी बात है, मैंने तो पूरा कानून बताया था, आज पेशी में
آج تو ہونی تھی ضمانت، بیل ہونی تھی، ضمانت ہی نہیں ہوئی، آج تو مقدمہ خارج ہو جانا تھا، خارج ہی نہیں ہوا. ایک وقت آتا ہے انسان بے بس ہو جاتا ہے، پھر وہاں تسبیح، نماز، دعا، کسی بزرگ سے دعا ہے یا نہیں ہے؟ یہ زندگی میں نظام چلتا ہے؟ میں کہتا ہوں بے بس ہونے سے پہلے اپنے آپ کو بے بس کر لیں. اللہ کو بڑا یہ معاملہ بہت اللہ خوش ہوتا ہے. سب کچھ اس کے پاس ہے پھر بھی گڑ گڑا رہا، سب کچھ کس پاس ہے پھر بھی اماں سے کہتے ہیں اماں 10 روپے تو دے. اماں بڑی خوش ہوتی ہے. جو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا کریم رب ہے وہ کتنا خوش ہوتا ہوگا، سوچیں تو صحیح کہ میرا بندہ مجھ سے مانگ رہا، بھکاری بن رہا، سائل بن رہا، محتاج بن رہا، اور کہتے اللہ دے دے. اللہ تو کریم ہے، دے دے. اللہ تیرے کرنے سے ہوگا تو کرم فرما دے، یا اللہ تو فضل فرما دے. یہ کیفیت جب آتی ہے اللہ راضی ہوتا ہے، اور فرشتوں میں بیٹھ کے میرا رب فخر کرتا ہے. فرشتوں تم کہتے تھے نہ بناؤ، یہ دیکھو یہ میرا بندہ اب اس حالت میں ہے. حاجی کے اوپر اللہ فخر کیوں کرتا ہے؟ عظمتوں کا سارا، فخر کا سارا لباس اتار دیا، فخر کے سارے جوتے اتروا لیے، فخر کے سارے تاج اتروا لیے، اور میں تو کونج مانگو کرلاما، ہائے ہائے، کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی عرش پہ کبھی فرش پہ، کبھی در بدر کبھی ان کے گھر، غم عاشقی تیرا شکریہ، میں کہاں کہاں سے گزر گیا، تھی طویل اتنی مسافتیں، کوئی ساتھ میرا نہ دے سکا، وہ یقین کی حد پہ ٹھہر گیا، میں ہر ایک گماں سے گزر گیا. یہ حاجی کا مزاج ہے. اللہ کہتے ہیں اس پہ میں بڑا راضی ہوں اور میں بڑا خوش ہوتا ہوں تیرے اس در بدر پہ. پھر حاجی کو اللہ ٹکنے نہیں دیتا. ابھی احرام باندھا تھا اور اللہ پاک نے کہا جا منا میں، جا منا میں ایک رات گزاری ہی ہے، چل صبح نکل عرفات میں جا. عرفات میں ایک دن ٹکنے نہیں پایا، نکل یہاں شام سے پہلے، شام کے بعد دعاؤں میں غروب ہونے کے بعد. کہاں مولا؟ مزدلفہ میں جا. اچھا مولا مزدلفہ میں رات ہے، چل دعا فجر مانگ اور نکل جمرات میں جا. اچھا جمرات میں گیا مولا، یہاں کوئی سوکدا چوڑ منٹ ساتھ اگھی نہ دے سیاں، تھک گیا ہوں، چیل کنڈا ہک تھی گئے، گوڑے مک گئے، نہ نکل طواف زیارت کے لیے جا، پھر آ پھر جمرات کے لیے. یہ نظام ہے کہ اس لیے جو ہم چاہیں گے وہ ہوگا. پھر ایک وقت آئے گا تشتہی انفسکم، تو جو چاہے گا وہی ہوگا. یہ ایک سبق ہے جو زندگی میں مومن کو دیا جاتا ہے کہ بے بس ہو کے اللہ کو ماننے والے بھی اللہ کو اچھے لگتے ہیں. بے بس ہو کے اللہ کو ماننے والے، میرے لفظوں پہ غور کیجئے گا میری طرف دیکھتے ہوئے، بے بس ہو کے اللہ کو ماننے والے بھی اللہ کو اچھے لگتے ہیں. بے بسی نہ ہو، مشکلات نہ ہو، خوشحالیاں ہوں، بیٹے ہوں، رزق ہو، دولت ہو، سواریاں ہوں، عزتیں ہوں، شان و شوکتیں ہوں، ہر طرف سے سلام ہو، آداب ہوں، اور پھر بے بس ہو کے کہتے ہیں مولا تو بندہ ہے، اے تو رب ہے میں بندہ ہوں، اور تو عظیم ہے میں فقیر ہوں، اور مولا تو دے دے، اللہ میری ضرورتیں تو پوری کر دے. اللہ کے سامنے کبھی نماز کی شکل میں، کبھی دعاؤں کی شکل میں، کبھی روزے کی شکل میں اپنے آپ کو بے بس کیے جا رہا، بے بس کیے جا رہا. اس کا ایک بڑا رزلٹ آپ کو ملے گا، بتا دوں میں، وہ یہ ہوگا کہ اللہ نسلوں میں رزق، دولت، عزت دے گا. ورنہ اکثر ملوالی کے کئی واقعات ہوں گے، باپ بڑا جاگیردار مالدار تھا، بیٹوں کو منگتا دیکھا. ہیں واقعات ہیں نہیں ہیں؟ ہاں، تلکل ایام نداولہا بین الناس، اللہ نے دکھا دیا. وتعز من تشاء وتذل من تشاء، یہ عروج و زوال کے نظام اللہ نے دکھا دیا کہ ایک پل میں اٹھا کے یوں پھینک دوں. جو زندگی میں اللہ سے مانگتا رہا اعمال کے ذریعے، میں کچھ اعمال آج آپ کو بتاؤں گا، آج کے آپ کے لیے میں روحانی پیکج لایا ہوں زبردست. جو زندگی میں مانگتا رہا اللہ سے، اللہ کریم جل شانہ اس کا ایک صلہ جو بہترین اس کو عطا فرمائیں گے،
وہ یہ عطا فرمائیں گے اللہ اس کی نسلوں سے رزق نہیں چھینیں گے. آپ میں سے کوئی خوشحال بیٹھے ہیں, کوئی دولت مند بیٹھے ہیں, کوئی سفید پوش بیٹھے ہیں. میں دولت مندوں سے ایک سوال کرتا ہوں جو یہاں بیٹھے ہیں, میں ان سے سوال کرتا ہوں, مجھے یہ بتائیں, آپ کو یقین ہے کہ دولت آپ کے پاس ہمیشہ رہے گی؟ یقین ہے؟ میری گال سمجھ آنی پڑی ہے, یقین ہے؟ نہیں ہے. آپ نے آنکھوں سے دیکھا کہ آپ کے اس گاؤں میں کتنے لوگ عروج پہ تھے, زوال پہ آ گئے, اور کتنے چھوٹے تھے, کوئی جانتا نہیں تھا. آج وہی سردار ہیں, ملک ہیں, چودھری ہیں, فلاں ہیں. سچ ہے, یہ رب کا ایک انوکھا نظام ہے جو سدا چلے گا. جو اللہ سے مانگتا گیا اعمال کے ذریعے, حلال رہوں کے ذریعے, رزق کو اللہ سے مانگنے کے ذریعے, جسے میں اکثر درس میں کہتا ہوں, جو دوسری کی تو جیب سے نکالے گا وہ تیری جیب میں رہ نہیں سکتا, جو اللہ کے خزانے سے لے گا وہ تیری جیب سے جا نہیں سکتا. پکی بات ہے, وکفا باللہ ولیم وکفا باللہ نصیرا. پکی بات ہے, کائنات کا ازلی فیصلہ ہے. اس کی زیادہ زندہ مثال دیتا ہوں میں. آپ کے ارد گرد درباریں ہوں گی, گدیاں ہوں گی, آستانے ہوں گے, پیر ہوں گے, ان کے بڑے اللہ سے مانگتے گئے, مخلوق کو اللہ سے مانگنا سکھاتے گئے. ان کے بڑے سنیں, اللہ سے مانگتے گئے, سکھاتے گئے, اور ان کی زندگی میں سفید پوشی ہوگی, زیادہ مال نہیں ہوگا. اس کا صلہ اللہ ان کی نسلوں کو دے رہا. آج ان کی نسلوں کے بعد بڑی بڑی گاڑیاں, بڑے بڑے محل, بڑی بڑی نعمتیں, بڑی بڑی چیزیں ہیں. اللہ کہتا ہے, تو نے میری مخلوق کو مانگنا سکھایا, مجھ سے جھکنا سکھایا, میرے سامنے جھولیاں پھیلانا سکھایا, جا میں تیری نسلوں کو تونگری دوں گا. بھائی یہ موبائل کی مہربانی کریں, میں منت کر رہا ہوں. مجھے پتا ہے کہ میرا ہر بندہ مجھے یہی تنگ کرے گا, میری آنکھوں کو تکلیف ہوتی ہے. میں اٹھ کے چلا جاؤں گا, آپ پھر کہیں گے مغرور آدمی ہے. میں مغرور ہوں یا مجبور ہوں, مہربانی کریں, منت کر رہا ہوں بار بار. اب دیکھیں میں کیا بات کر رہا تھا, میری بات ختم ہو گئی. جا تیری نسلوں کو تونگری دوں گا, نسلوں کو تونگری دوں گا, یہ اس کا فیصلہ ہے. اور ایک بات بتا دوں, مال ملے گا بعض اوقات 7 نسلوں کو, بعض اوقات 14 نسلوں کو, بعض اوقات 21 نسلوں کو, اور بعض اوقات قیامت تک. اب یہ ان کا اپنا برتن ہے, اس مال کو خیر میں لگائیں یا شر میں لگائیں, وہ اپنا فیصلہ پورا کر کے دکھائے گا. درباروں کے گدی نشین کبھی جھاڑو دیکھتے نہیں دیکھے, درباروں کے گدی نشین کبھی چھابڑیاں لگا کے آنے دو آنے کے چھولے بیچتے نہیں دیکھے. دیکھے پیروں کو دیکھا آپ نے کہ وہ آنے اور دو آنے کے چھولے اور ٹکڑے بیچ رہے ہوں اور بسکٹ بیچ رہے ہوں؟ نہیں دیکھا. اس کی وجہ یہ ہے, ان کے بڑے یہی کام کر کے گئے تھے جس کام کے لیے میں آپ کو تیار کر رہا ہوں. میں تو آپ کو بہت بڑا پیکج دے رہا ہوں کہ آپ کی نسلوں میں فقر, غربت, تنگ دستی نہ آئے. میں تو آپ کی نسلوں کو پیکج دے رہا ہوں. اور آپ کے سامنے زندہ مثال, آپ کے ملوالی میں دائیں بائیں بڑی بڑی درباریں, بڑی بڑی آستانے, بڑے بڑے پیر صاحبان ہیں, سارے مجھ سے اچھے, میرے لیے قابل احترام ہیں. میں کہتا ہوں ان کے بڑے پیروں کی جو آپ کے پاس ہسٹریاں ہوں گی, تاریخ ہوگی, بھائی اس بندے سے کہو موبائل کرے, وہ دیکھو, اسے چھین لو موبائل, واپس لے لو, اسے لے لو. باوجود کہنے کے, مہربانی کر کھڑا ہو جا, ذرا زیارت تو کروا دے سب کو. اللہ والے یار, تجھے بار بار کہہ رہے ہیں, یہ آپ کے ملوالی کے ہیں, کہاں کے ہیں؟ تو ملوالی والے بلا کے ایسے کچھ کرتے ہیں آپ؟ کیا عرض کر رہا تھا؟ اچھا, ملوالی کے جتنے پیرے ہیں آپ کے پاس تاریخ ہوگی, کیا جو اب ان کی نسلوں کے پاس مال ہے اس وقت تھا؟ میری بات سمجھ نہیں آئی, آئیے
جو اب مال، دولت، نعمتیں، گھر، کوٹھیاں، بنگلے، گاڑیاں، اس وقت ان کے بڑوں کے پاس تھیں یہ چیزیں؟ ساری عمر جو بھی آیا اسے اللہ کا نام سکھایا، جو بھی آیا اسے مدینے والے کی محبت سکھائی، آل محمد، اصحاب محمد کا جذبہ سکھایا، یہ سکھاتے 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 اس دنیا سے رخصت ہو گئے. اللہ کا وعدہ ہے جو میری طرف بلائے گا، لوگوں کو میری طرف متوجہ کرے گا، میں اس کی نسلوں کو پالوں گا، پھلاؤں گا، پھیلیں گی، اور کچھ نسلوں کو بیٹھ کے کھلاؤں گا. بیٹھ کے کھلانے کی مثال دو، آپ کے ہاں مرغیاں جب انڈے پہ بیٹھتی ہیں، بیٹھ کے کھاتی ہیں یا بھاگ بھاگ کے کھاتی ہیں؟ اچھا، ویسے بیچاری سارا دن ادھر سے دانا، ادھر سے چیز چکتے چکتے اس کی پوٹا بھرتا ہے شام کو. ایک انڈو پہ بیٹھی، اٹھایا، اٹھا دانا پانی کھلا، اس کے بعد پھر بٹھا دیا. ایسے ہیں جو اللہ کی راستوں پہ، جو مسائل میں وسائل کے لیے اعمال کو اختیار کرتا ہے، اور اعمال نبوی، مسنون اعمال جو ہمارے اکابر نے ہمیں دیے ہیں، جو ہمارے اسلاف نے ہمیں دیے ہیں، وہ اعمال اختیار کرتا ہے، اللہ اسے ایسے بیٹھ کے کھلاتا ہے. ایسے بیٹھ کے آپ کے سامنے دربار والوں کی مثالیں آپ کے سامنے، دربار والوں کے نظام آپ کے سامنے، اور دربار والوں کی چیزیں آپ کے سامنے ہیں، اللہ ایسے بیٹھ کے کھلاتا ہے. آپ نہیں چاہتے کہ اللہ آپ کو ایسے بیٹھ کے کھلائے؟ چاہتے ہیں؟ چاہتے ہیں؟ پھر میں آپ کو آج 7 پیکج دیتا ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کو ایسے اور آپ کی نسلوں کو عزت والا رزق، ایمان والا رزق، طہارت والا رزق، طیب طاہر رزق، برکت اور عافیت والا رزق، اگر آپ چاہتے ہیں اللہ آپ کو دے، تو پھر آج میں آپ کو 7 اعمال دیتا ہوں، 7 اعمال دیتا ہوں. اور پہلا عمل حضرت سہارنپوری رحمت اللہ علیہ کا دیتا ہوں، جو میرے سروں کے تاج ہیں، ان کا عمل دیتا ہوں، اور میں آپ کو 7 اعمال دیتا ہوں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ دولت، رزق، عزت، وسعت، ایمان، برکت، عافیت میرے پاس بھی اور میری نسلوں کے پاس رہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میرے مرنے کے بعد یا میری زندگی میں میں یہ نہ دیکھوں کہ میری نسلیں منگتی ہیں، بھکاری ہیں، پیاسی ہیں. ہائے ہائے، میں ایک شخص کو جانتا ہوں، میں آج آپ کو 7 پیکج دوں گا. جلدی تو نہیں، گھوڑی چھاؤں پہ بدھائے ہوئے، یہ پرانے لوگوں کو پتا ہوگا، نئیوں کو کیا پتا کہ گھوڑی چھاؤں پہ کہاں باندھی جاتی ہے. پرانے کو پتا ہے کہ گھوڑی چھاؤں پہ بدھی ہے. میں ایک چیز بتاؤں آپ کو، اگر آپ ان اعمال کو زندگی میں راستہ، صحیح منزل اور زندگی کا ساتھی بنا لیں. میں یہ اعمال وہ نہیں ہیں جو میرے ہیں، ان کی سند قرآن اور حدیث کے ساتھ ہے، ان کی سند اسلاف اکابر کے ساتھ ہے، ان کی سند میرے بڑوں کے ساتھ ہے. میں تو ایک ڈاکیا ہوں اور آپ کو ڈاک دے رہا ہوں، مجھے مت دیکھنا ڈاکیا، سونا یا کوجا، نہ دیکھنا مجھے، یہ دیکھنا کہ ڈاک کس کی ہے، یہ دیکھ لینا کہ ڈاک کس کی ہے. فقط میرا ہاتھ چل رہا ہے، انہی کا مطلب نکل رہا ہے. میں کو جی میرا دل بر سونا، میں کیوں کر اس نو بھاما ہو. میں کو جی میرا دل بر سونا، میں کیوں کر اس نو بھاما ہو. ویڑے ساڈے وردا نہیں، پہ لکھ وسیلے پاوا ہوں. نہ میں سونی نہ دولت پلے، کیوں کر یار مناوا ہو. اے دکھ سنو ہر دم راسی، روندی ہی مر جاوا ہو. ان اعمال کو اے گال فقیر دی یاد رکھائے، متونیو یار وساری، ان اعمال کو سنبھال کے رکھیے گا. جب میں آج آپ کو 7 پیکج دے رہا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں آپ خوشحالی پائیں، اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی نسلیں خوشحالیاں پائیں، اگر آپ چاہتے ہیں آپ ایمان، اخلاق، اخلاص کی اعلیٰ بلندیاں پائیں اور کامل ایمان پائیں اور زندگی کا سچا عقیدہ ہے تو اس کی حفاظت پائیں. ربنا لا تزغ قلوبنا، ایسے نہیں فرمایا، ایک پل کے اندر ایمان یوں سلب ہو جاتا ہے. ربنا لا تؤاخذنا من سوء اعمالنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. مولا مجھے کسی گناہ
سے کسی آزمائش میں مبتلا نہ کر، ایسا آزمائش کہ میرا ایمان مجھ سے چھن جائے۔ شیخ عبداللہ اندلسی رحمت اللہ علیہ بڑے بڑی ہستیوں کے مرشد اعظم تھے، ایک غیر مسلموں کی بستی میں گئے، بر ایک نظر بھٹکی، ایک نظر بھٹکی اور پانی کے کنویں پہ، ایک حسینہ پہ ایک نظر بھٹکی، ایمان وہیں سلب ہو گیا اور کہنے لگے مجھے یہیں چھوڑ دو۔ بڑا لمبا واقعہ ہے، ہمارے اکابر نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے، بڑا لمبا واقعہ۔ حضرت تقی عثمانی صاحب رحمۃ اللہ کے والد نے اس پہ پوری ایک کتابچہ لکھا ہے، اس کے اوپر پورا کتاب تھا، مفتی محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ نے اس پہ ایک کتابچہ لکھا ہے کہ وہ سارا کا سارا جو ہے استاد شاگرد روتے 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 آخر چلے گئے۔ جب چلے گئے سال کے بعد واپس آئے، جس عصا کے ساتھ خطبہ دیتے تھے، ڈنڈے اور عصا کے ساتھ، اسی عصا سے خنزیر چلا رہے ہیں۔ ربنا لا تزغ قلوبنا، مولا آج اگر ایمان کی تو نے چونڈی اور ذرہ دیا ہے، مولا اسی کی قبر تک اس کو ساتھ لے جانے میں تو میری مدد فرما۔ ایک پل میں پتہ نہیں ہے، لیکن جو اعمال میں آپ کو بتا رہا ہوں، آج جو سات پیکج میں آپ کو جو دے رہا ہوں، انشاءاللہ میں نہیں کہتا، اس کے نام کو دے رہا ہوں، اسی کے نام کے بھروسے کی بات کر رہا ہوں کہ اللہ گاہ غیب کے خزانے سے آپ کی نسلوں کی حفاظت، آپ کی حفاظت، ایمان کی، عقیدے کی، اخلاق کی، اخلاص کی، غیب کے خزانوں سے اللہ حفاظت فرمائے گا۔ پہلا عمل جو میں آپ کو دے رہا ہوں وہ غزوہ خندق کا وہ لفظ ہے جو قرآن میں بھی ہے، اور مستند روایات کے ساتھ میں نے وہ ساری روایات اکٹھی کی ہیں، بہت زیادہ روایات مستند اکٹھی کی ہیں، جو روایات میں بھی ثابت، صحیح حدیث سے بھی ثابت۔ میری کوشش ہوتی ہے، ایک بات یاد رکھیے گا، کہ ایسے عمل دوں جن کی سند موجود ہو قرآن میں، حدیث میں، اور میرے اکابر اور اسلاف میں۔ اور ایک بندے کو اگر سند نہیں ملتی تو پھر اپنے علم کی کوتاہی کو ختم کرتے ہوئے کتابوں میں غوطہ لگائے ڈوبے، یہ نہ کہے کہ حکیم طارق خود ساختہ وظیفے بتاتا ہے۔ ارے خود ساختہ نہیں ہیں، وہ میرے اکابر کے موجود ہیں، ہمارے نالج مطالعے کی کمی ہے جو ہم وہ تلاش نہیں کرتے۔ یہ جو پہلا میں آپ کو تحفہ دے رہا ہوں، پہلا تحفہ توجہ سے سنیے گا، میں نے یہاں سے پھر چکوال جانا ہے، چکوال ایک تعزیت کرنی ہے، میں نے ان کو اعلان کہہ دیا کہ میں انشاءاللہ 3 بجے کے قریب چکوال آپ کے پاس حاضر ہوں گا، وہاں ایک محسن فوت ہوئے تھے، میں ان کے جنازے بھی نہیں پہنچ سکا تھا، میں نے وہاں تعزیت کرنی ہے۔ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، یہ لفظ میرا ذہن میں رکھیے گا، حامیم لا ینصرون، حامیم۔ قرآن میں حروف مقطعات جتنے بھی آئے ہیں، نون، کاف، ہا، یا، عین، صاد، الف، لام، میم، حامیم، عین، سین، قاف، آئے ہیں جتنے بھی آئے ہیں، ان میں حامیم سب سے زیادہ آیا ہے، اور ایک جگہ ہے کہ 7 بار آیا ہے، حامیم سب سے زیادہ آیا ہے۔ میری طرف توجہ کیجئے گا، حامیم سب سے زیادہ آیا ہے، اور یہ وہ لفظ ہے۔ میں آپ کو ایک چھوٹا سا نقشہ کھینچتا ہوں، میری طرف دیکھیے گا، 7 میل سے زیادہ لمبی اور ایک خندق ہے، پتھر ہی پتھر ہیں، بے بسی، بے کسی، فقر، فاقہ، پیٹ پہ پتھر، اور کدالیں نہیں، آدمی نہیں، اور ایک طرف سارے کفار کی فوجیں ہیں، اور یہ خندق کھودی جا رہی ہے، اور غزوہ خندق میں میرے آقا کائنات کے سردار سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہ 2 پتھر بندے ہوئے، یہ حالت ہے۔ اور اس حالت میں میرے آقا نے ایک لفظ فرمایا، یہ پڑھو، کیا آپ آج سے پہلے آپ کے بڑوں پہ اتنا فاقہ آیا ہے کہ کسی کے پیٹ پہ 2 پتھر بندے ہوئے کوئی بتا سکتا ہے؟ میری بات سمجھ نہیں آ رہی، کوئی بتا سکتا ہے کہ کسی کے والد پہ، نانی پہ، نانا، باپ یا آپ، اتنا فاقہ آیا ہو کہ 2 پتھر بندے ہوئے کوئی بتا سکتا ہے؟ معلوم ہوا کہ ہمارے اوپر وہ حالات نہیں آئے،
اور وہ اتنے حالات کمزور ہو جائیں, اور حالات اتنے, حزب البحر میں بھی حامیم لا ینصرون لکھا ہوا ہے, دیکھ لیجئے گا, حزب البحر نے جانتے ہیں, اس میں بھی حامیم لا ینصرون ہے. اگر اتنے حالات آئیں اور کہ آخر ہو جائے, اتنے حالات آئیں کہ آخر ہو جائے, اس حالات میں بھی اگر آپ زندگی کا سبق اور پیغام پانا چاہتے ہیں تو حامیم لا ینصرون کو اخیر کر دیں پڑھنے کے. اب مجھ سے کوئی باز پوچھتے ہیں اس کو کتنی تعداد میں پڑھا جائے, میں ان سے عرض کروں گا پاگل بن جائیں, دن پڑھیں, رات پڑھیں, صبح پڑھیں, شام پڑھیں, ہر حالت میں پڑھیں, ہر لمحہ پڑھیں, ہر لحظہ پڑھیں. عورتوں اور بچوں کے لیے میں اس کے تھوڑے سے فائدے بتاؤں گا, جس کو آپ کو توجہ دلاؤں گا, تھوڑے سے فائدے بتاؤں گا حامیم لا ینصرون کے. ایک تو سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ میرے اللہ کے نبی کا فرمان اور وظیفہ ہے, اس سے بڑا کوئی فائدہ نہیں ہے. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ یہ آل محمد اور اصحاب محمد, اس وقت جو غزوہ خندق میں میرے مدینے والے کے ساتھی تھے, آل بیت بھی, صحابہ بھی, یہ ان کا وظیفہ ہے, اس سے بڑا کوئی وظیفہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب اس وظیفے کے جو کمالات محدثین نے لکھے ہیں, مفسرین نے لکھے ہیں, اکابر صالحین اولیاء اللہ والوں نے اور ہمارے اکابر بڑوں نے لکھے ہیں, آپ اس کا گمان نہیں کر سکتے. جتنا جادو کا بڑے سے بڑا حملہ ہو, جادو کا بڑا حملہ ہو اور اخیر ہو کہ اس نے کہا کہ میں نے تیرے اوپر جادو کر کے دکھایا, اب تو کوئی لے آؤ اس کا توڑ, اس کو یقین کی طاقت کے ساتھ بہت زیادہ پڑھیں اور کھلا پڑھیں اور ہر لمحہ پڑھیں اور ہر لحظہ پڑھیں اور ہر گھڑی پڑھیں اور ہر وقت پڑھیں اور اس کو پڑھیں اور آنکھوں سے اس کی طاقت اور تاثیر دیکھیں. عجیب چیز ہے, چند دن پڑھیں, چند ہفتے پڑھیں, چند مہینے پڑھیں, جلدی نہ کریں. چند دن پڑھیں, چند ہفتے پڑھیں, چند مہینے پڑھیں, جلدی نہ کریں, بالکل جلدی نہ کریں, بالکل جلدی نہ کریں. اس کو پڑھیں اور بہت زیادہ پڑھیں. حامیم لا ینصرون, لا ینصرون, لا ینصرون حدیث میں موجود ہے. قرآن میں حامیم علیحدہ آیا ہے, لا ینصرون علیحدہ آیا ہے, اور حدیث میں دونوں جمع آئے ہیں. قاتلانہ حملے کے لیے جس کو خطرہ رہتا ہو, بموں کی بارش ہو جائے, گولیوں کی بارش ہو جائے, اللہ بچا کے دکھائے گا, اللہ حفاظت کر کے دکھائے گا. جہاں عام جادو کا راج اور رواج ہو, جہاں عام جادو کا مزاج ہو, جادو کا مزاج ہو, وہ اعمال ہی تھے. جب میرے آقا فتح مکہ پہ تشریف لائے تھے, آپ کے سر مبارک پہ سیاہ امامہ تھا, سیاہ پگڑی تھی. فتح مکہ پہ جب تشریف لائے تھے, میرے مدینے والے کے سر مبارک پہ سیاہ پگڑی تھی اور اونٹنی میں بیٹھے تھے, اور وہ دعائیں تھیں اور اعمال تھے کہ جن مکہ والوں نے میرے مدینے والے کو اس پہ مجبور کر دیا تھا کہ آپ ہجرت کر جائیں, آج وہی چھپتے پھر رہے ہیں اور امان پاتے پھر رہے ہیں, اور میرے آقا نے کعبہ کے دروازے کو ایسے ہاتھ سے تھام کے سب کو امان دے دی. جو شخص یہ لفظ پڑھے گا وہ امان نہیں مانگے گا, لوگ اس سے امان مانگیں گے. غور سے سمجھیے گا, یہ نقطہ بڑا گہرا بتا رہا ہوں, اور یہ سند حدیث کے ساتھ مستند چیز میں آپ کو دے رہا ہوں, مستند چیز دے رہا ہوں. ایسے لوگ جن کے اوپر حملے ہوتے ہیں اور ان کو اٹھا کے لے جاتے ہیں, سالوں پتہ نہیں چلتا کہ کہاں گئے, کس طرح گئے, ان کے گھر والے وہ دن رات پڑھیں. حفاظت کا انوکھا نظام, خیب کا انوکھا نظام, برکت کا انوکھا نظام, جادو سے, حملوں سے, اور حیرت انگیز طور پہ دشمن کے وار سے, اس کے اندر انوکھی تاثیر ہے.
कैंसर के मरीजों को मैंने बताया और कैंसर के मरीज इससे सेहतयाब हुए। हेपेटाइटिस के मरीजों को बताया, जोड़ों के दिल के मरीजों को बताया। हैदराबाद के एक कैंसर, एक जवान था, उसकी वालदा को कैंसर था, कैंसर था अदनान, वालदा को कैंसर था, और ये वजीफा उसने पढ़ना शुरू किया। सारे घर वालों ने, अबकरी में इसकी पूरी रिपोर्ट छपी थी कई साल पहले, माहनामा अबकरी में, और उसने पढ़ना शुरू कर दिया। पढ़ते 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 अल्लाह का निजाम देखे कि वालदा को जब टेस्ट के लिए ले गए कराची के बड़े अस्पताल में कैंसर के लिए, तो उन्हें कहा इसको कैंसर तो है नहीं, उन्होंने कहा रिपोर्टें साहब का है। वो हैरान हुए, साहब का रिपोर्टें ठीक हैं, इसके मुताबिक इसके पूरे बदन पे कैंसर फैल चुका है और मौजूदा हालात बताते हैं कि कैंसर है ही नहीं, ये कैसे मुमकिन है। उसने कहा हमने एक वजीफा पढ़ा था हामीम लायुन सारो, उन्हें कहा हमें समझ नहीं आता ये वजीफा क्या होता है, बरअल इसको कैंसर नहीं है। ये बताएं, आपसे सवाल करूंगा, इस बड़े वजीफे से कैंसर जैसा केस तो ठीक हो सकता है, छोटी मोटी बीमारियां ठीक नहीं होती? बोले भाई, अच्छा इसके पढ़ने से कुरान की तासीर इलाहदा मिलेगी, हामीम कुरान में है, कुरान का सवाब मिलेगा, लायुन सारून कुरान में है, उसका सवाब मिलेगा। अच्छा इसके पढ़ने से एक ऐसा अमल भी जिंदा होगा कि अल्लाह के हबीब की सुन्नत को जो उम्मत छोड़ देगी और जिंदगी के आखिरी उम्मत के हिस्से में जो आका की हदीस को जिंदा किया जाएगा तो उसको 100 बद्री शहीदों का सवाब मिलेगा। सुनिए रिवायत, जो मुर्दा सुन्नत को जिंदा करेगा उसे कितने सवाब मिलेगा? 100 शहीदों का सवाब मिलेगा, और एक रिवायत में है बद्री शहीदों का सवाब मिलेगा। यह गज़वाए खंदक की सुन्नत है, जहां खंदक खोदना सुन्नत, मुशक्कत करना सुन्नत, जहां और सुन्नतें वहां यह अमल पढ़ना भी सुन्नत है। आज एक याद रखना, मुसलमानों के लिए इस वक्त हर तरफ खंदक ही खंदक है, आजमाइश की, इब्तिला की, दज्जाली फितनों की खंदक ही खंदक है। मेरी बात को गहराई से समझ लेना, खंदक ही खंदक है। इसका हल हामीम ला युनसरून है। जहां जादू का जोर हो, जहां जिन्नात के फितने हो, वहां ये मसनून अमल जो सहाबा अहले बैत, सहाबा अहले बैत मोहम्मद आले मोहम्मद असहाबे मोहम्मद से साबित है, उनकी जिंदगियों का विर्द है और उनकी जिंदगियों का वजीफा है और उनकी जिंदगियों का साथी है, और उन्होंने गज़वाए खंदक बगैर लड़े अल्लाह ने फतह अता फरमा दी। कोई मुश्किल वजीफा है? नामुमकिन है? ऐसा तो नहीं कि जो आप ना कर सके हैं। मैं एक मिसाल अक्सर दिया करता हूं, एक बंदे ने ना मुझे एक जो है एक टोटका बताया। उसने कहा जी कि अगर शेर की मूछों के बाल और कान की मैल होना तो ये नुस्खा लाजवाब बनता है, कहीं नहीं मामोई हो जो शेर के नक कान ने जो मैल काढ़ावे, शेर की कान की मैल और मूछों के बाल अगर हो तो ये दवाई ऐसे है जैसे निशाना हो। मैंने कहा मेरे पास भी एक टोटका है, वो जबरदस्त हो क्या? मैंने कहा मगरमच्छ के पिता अगर मिल जाए, मगरमच्छ का पिता ना होगी ना बांस ना बजेगी बांसुरी। ऐसी चीजें बताएं जो कोई बंदा कर ही ना सके सिवाय वाह वाह के। मैं मलवाली आया, मैं गाल की थी मलवाला के, वाह वाह सुभान अल्लाह सही फुल केरे वे, समझ कख दी ना आई, समझ कख दी ना आई। उन्हें कहा शेर की कान के मैल हो, शेर को कहें अस्सलाम वालेकुम जनाब खैरियत से, जी भाईजान क्या चाहिए? उन्हें के कान, उन्हें ये कान है ये ले लो। शेर ने कान ऐसे किया, उसने मैल ले ली, उसने अब उन्हें कहा मूछे, उन्हें कहा शेर की होती मूछे, चलो एक बाल ले ले, शेर का एक बाल ले लिया, या शेर तुझे ले लेगा, अब ये फैसला तू ही कर ले।
बाल लेने वाला वापस आएगा या बाल आएगा, कौन चाहेगा? और मगरमच्छ कोई मछली थी जो हाथ आ जाती है उसका पिता निकाल ले? ऐसी मुश्किल चीजें लोगों को बयान करना जो करी कोई ना सके, करी कोई ना सके। मैं आज आपको जो 7 पैकेज देने लगा हूं, जिसमें से पहला पैकेज दिया है मैंने मसनून, वो ये है कि हर बंदा कर सके, हर फर्द कर सके, और हर फर्द ऐसे करे कि वो कहे कि मेरी जिंदगी में बिल्कुल आसान। अनपढ़ से अनपढ़ बंदा क्या हामीम लायुन सारून नहीं पढ़ सकेगा? हैं? औरत, मर्द, बच्चा, बूढ़ा, जवान, और हत्ता के हर हालत में पढ़ सकते हैं, हर हालत में पढ़ सकते हैं। मैं क्वेटा में गया, क्वेटा में गया, बहुत पुरानी बात है, बहुत पुरानी बात है। मैं जब वहां गया तो वहां एक साहब थे, उसके 400 गार्ड थे, एक कबीले का सरदार था। उसके इर्द गिर्द गार्ड हर वक्त, मेरी कोई मुलाकात हो गई किसी के हवाले से, मुलाकात हुई तो मुलाकात में मैंने कहा कि आपके ये गार्ड हैं, आप थक नहीं जाते? कहने लगे जिंदगी यही है, क्या करूं, उकता जाता हूं। मैंने कहा अगर मैं आपको एक चीज बताऊं, एक चीज बताऊं, क्या? मैंने कहा हामीम लायुन सारों सारा दिन पढ़ा करें खुला। कहने लगे मुझे लिख दें। मैंने एक दोस्त से कहा, उसको लिख दिया। मुझे पता चला कि वो तबई मौत मरा जबकि उसका बाप उससे ज्यादा ताकतवर पावरफुल था। वो मौत, वो बमों और गोलियों की मौत मरा, और वो आम मौत अपनी पूरी जिंदगी गुजार के मरा। और मुझे पैगाम मिला कि जब से आपने मुझे ये वजीफा दिया है, मेरी जिंदगी में सुख है, सुकून है, चैन है, राहत है और खैर है, और अब मुझे इन चीजों की जरूरत महसूस नहीं होती, और मैं बिल्कुल आसानी से फिरता हूं जिंदगी में। अगर मसाइल हैं तो ये सबसे आमाल सबसे बड़ा खुद वसीला है, वसाइल हैं, बहुत बड़े ताकतवर चीज है, बहुत ताकतवर चीज है, और बहुत बहुत ताकतवर चीज है, बहुत ताकतवर चीज आमाल। बीमारियों के लिए, कैंसर के लिए, लाइलाज रोगों के लिए, लाइलाज दुखों के लिए, मसाइल उलझे हुए उसके लिए अनोखी चीज है, जबरदस्त चीज है। खुला पढ़े, उठते पढ़े, बैठते पढ़े, हर नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़े अल्लाह के दुरूद शरीफ, सारा दिन पढ़े, सैकड़ों पढ़े, हजारों पढ़े, और जिंदगी में अल्लाह की रहमतों का मुशाहिदा देखे। सिंध में मैं गया तो मैंने एक साहब को इसकी ये बताया, मैंने कहा हामीम लायुन सारून पढ़। उसके ऊपर इसके बड़े फायदे खुले, वीजा नहीं लग रहा था हज का, ये पढ़ा वीजा लग गया, हज में कुरानदाजी में नाम नहीं आ रहा था, ये पढ़ा कुरानदाजी में नाम। वो कहता है मुझे जिंदगी का कोई मसला हो मुझे वाकयात बताए, ये पढ़ा ये मिला, ये पढ़ा ये मिला, ये। मैंने कहा अल्लाह का बंदा ये लिख दे, मैं रिसाले में छाप दूंगा, लाखों करोड़ों इंसानियत का फायदा होगा। मेरी कोशिश है जो मेरे शेख की बरकत से और मेरे असलाफ और अकाबिर की बरकत से मुझे मिला है वो मैं कब्र में साथ ना ले जाऊं, अल्लाह की मखलूक की अमानतें मैं अल्लाह को दे के जाऊं। एक मेरी चाहत है, ख्वाहिश है, ख्वाहिश है। मुझे कहने लगा मैं लिख दूंगा। फिर साल के बाद जाना हुआ सिंध में, फिर मैंने अर्ज किया, अभी मैं सिंध से आ रहा हूं सखर वगैरह से, तो मैंने कहा कि लिख दे। करे साईं मैं लिख दूंगा। फिर कहा अच्छा, मैंने कहा जा तुझसे इजाजत ले ली मैंने अमल की वापस, अब तो पढ़ जाके। सुबह रोता हुआ आ गया, कहने लगा मैं क्या हुआ? कहने लगे मैं सुबह सुबह उठता हूँ, नमाज फजर के लिए अजान देता हूँ, सब सो रहे होते हैं, और कुत्ते आज तक उन्होंने मुझे सर उठा के नहीं देगा, आज पहली रात है कुत्ते मेरे पीछे पड़ गए। मैं ये पढ़ता हुआ जाता हूं, कोई कुत्ता मुझे नहीं देखता, और ये लफ्ज कोई इंसान नुमा कुत्ता है ना, वो भी उठा के सर नहीं देखता, जिसको कुरान कहता है उलाइका कल अनाम बल हुम अज़ल, कि वो ईमान अमाल की जिंदगी, अल्लाह की मोहब्बत, उसके हबीब की मोहब्बतों से जब दूर जाता है वो इंसान नहीं वो जानवर होता है, जानवर नहीं जानवर से बदतर होता है, क्योंकि बकरी जानवर है फिर भी फायदा देती है,
गाय जानवर है, भैंस भेड़ जानवर है, नफा मंद है, बिच्छू सांप भेड़िया कुत्ता ये खिंजीर और ये वो चीजें हैं जो नुकसान देती हैं। कुरान कहता है वो जानवर नहीं, जानवर से बदतर अंदर का हैवान बन जाता है। तो वो ये लफ्ज ऐसे लोगों के लिए भी लाजवाब है। अब आप खुद समझ लें। कहने लगा कुत्ते ने सर उठाया और कुत्ते मुझे भौंकने मेरे पीछे पड़ गए, मुझे इजाजत वापस कर दें। मैंने कहा हमने बड़ों से सुना था कि अल्लाह वालों की इजाजत, चूंकि मैं कोई वली अल्लाह वाला नहीं हूं, मैं उनके गुलामों का गुलाम हूं, मैं उनकी इजाजत लोगों को देता हूं, बाकी मेरी औकात का मुझे पता है। और एक बात मैं अपने दर्स में कहता हूं, मेरे नेट पे 1100 से ज्यादा दर्स पढ़े हैं और एक बात अक्सर कहता हूं कि लोगों मुझे अपने एक नंबर होने का दावा नहीं, पर मेरा पैगाम मेरे आमाल एक नंबर है, मेरा पैगाम एक नंबर है, मैं एक नंबर हूं इसका मैं दावा नहीं करता। मरने से पहले आप मुझे मुनाफिक नहीं कह सकते और मरने से पहले मैं अपने आप को मुखलिस नहीं कह सकता, यह पता मौत के वक्त चलेगा कि कौन मुखलिस था और कौन मुनाफिक था, यह पता मौत के वक्त चलेगा, यह पता मौत के वक्त चलेगा, मौत के वक्त चलेगा। हामी ला युनसारों। खैर मैंने उसको फिर इजाजत वापस दी, फिर कहने लगा जी अब कुत्ते नहीं सर उठाते, यानी ये वजीफा, वो कहता है मैंने जिस मकसद के लिए पढ़ा, जिस मुश्किल के लिए पढ़ा, गुर्दों के डायलिसिस करवाने वालों को मैंने ये दिया जिनके गुर्दे फेल हो गए थे, यकीन से पढ़। तू कहता है कुछ नहीं होगा, मैं कहता हूं होता है, तू करके देख तो सही। तू डरता है मैं करूंगा पता नहीं होगा या नहीं होगा, मैं कहता हूं करता है अल्लाह। उठ बांध कमर क्यों डरता है, उठ बांध कमर क्यों डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है, कांपता है दिल तेरा अंदेशा ए तूफान से क्या, ना खुदा तू बहर तू कश्ती भी तू साहिल भी तू, वाए नाकामी तू मोहताज साकी हो गया, मैं भी तू मीना भी तू, मैं भी तू मीना भी तू साकी भी तू महफिल भी तू। अमाले नबवी में ताकत है और याद रखिएगा क्यामत तक वही की बरकात बाकी रहेंगी, कुरान भी वही हदीस भी वही। सच है वमा यंत को इन हुआ इल्ला वही युवा, मेरे हबीब तो हमारे फरमान और वही से ही सब कुछ फरमाते हैं, वही की बरकात क्यामत तक रहेंगे, वही की बरकात क्यामत तक रहेंगे। ये वजीफा जो हजरत मुझसे सवाल करने आए हैं लाइलाज बीमारियों के, मैं उनसे बात कर रहा हूं। बाज़ोकात बंदा कहता है ये मेरे लिए नहीं था, मुझसे आके पूछते हैं जी मसला ये है, मैं कहता हूं ये बता दो, अगर मैं ना मिलूं कहते हैं मगरूर है, मैं कहता हूं मैं मगरूर हूं या मजबूर हूं ये मेरा और अल्लाह का मामला है। सैकड़ों हजारों बंदे, हर बंदा मुझे अपनी हिस्ट्री सुनाए, तो फिर मैं वहीं किसी मलवाली के पहाड़ पे अपने ठिकाना बना लूं, दिन रात लोगों की बातें सुनूं। एक यह है कि आलम भर के इंसानियत को फायदा पहुंचे या आलम भर के इंसानों के फायदे। वैसे एक बात बता दूं, किसी के पास कोई तिब्बी या रूहानी टोटका और दम आए और आपको बता दे तो बता दे। वो अक्सर अपने बेटों को भी दम नहीं बताते, कब्र में साथ ले जाते हैं। कोई टोटका, कोई नुस्खा, कोई वजीफा, कोई दम, कोई इज्न, कोई चीज हो, कोई खुशकिस्मत हो जिसने बता दिया हो, वरना अक्सर नहीं बताते, कब्र में साथ ले जाते हैं। ये तो मैं आपको एक बड़ा तोहफा दे रहा हूं और मुझे बड़ों से इजाजत है, मुझे अपने बड़ों से इजाजत है, इसलिए आपको इजाजत आम दे रहा हूं। आप ये भी इजाजत है कि मखलूक को बताएं, अल्लाह की मखलूक को नफा पहुंचे, ये इजाजत है। अपनी बीमारियों के लिए, अपने जादू के लिए, अपने दुखों के लिए, अपनी मुश्किलात और मसाइल के लिए, अपनी जिंदगी की नाकामियों को दूर करने के लिए पढ़ें पढ़ें पढ़ें। दूसरा पैकेज सुनिए जी, एक लफ्ज है ला खलाबा, बस इब्ने सुन्नी की रिवायत है, ये रिवायत में बता रहा हूं, अल्लाहुम्मा ला खलाबा, इब्ने सुन्नी की रिवायत है, ये उसी में लफ्ज है ला खलाबा, बस
पढ़े ला ला खलाबा खा जिसको खै कहते हैं खै लाम्बा ला खलाबा। ये एक छोटा सा लफ्ज बता रहा हूं इस्तखारे के लिए। आप चाहते हैं ये गाय लो या ना लाऊं, ये रिश्ता करूं या ना करूं, ये कारोबार करूं या ना करूं, ये काम करूं या ना करूं, ये सफर करूं या ना करूं, ये मामला करूं या ना करूं, इसका अंजाम बखैर होगा या क्या होगा, इसका अंजाम कैसा होगा। तो आज आपको एक टोटका दे रहा हूं, मेरी बात पे तवज्जो कीजिएगा। इसकी रिकॉर्डिंग हो रही है दर्श की है? बस इनसे रिकॉर्डिंग ले लीजिएगा, लिखे नहीं, तवज्जो से बात सुनिए। आप यहां के हैं, मलवाली के हैं, पिंडी खेप के, तो इनसे रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। ला खलावा, ये मैंने रिवायत बताइए बकायदा, इब्ने सुन्नी की रिवायत है और मुस्तनद रिवायत है, और ये लफ्ज बड़े बड़े मुहद्दिसीन अहले बैत उनकी जिंदगियों के मुशाहदे हैं और इसकी बहुत बड़ी तफसील है। लेकिन मैं आज चूंकि सात तोहफे दूंगा इसलिए मैं छोटे छोटे ये फायदे बताता जाऊंगा और आपको देता जाऊंगा। तो लफ्ज क्या मैंने बताया, अब इसका तरीका सुन लीजिए, अब इसका तरीका सुनिए ला खलावा का। ला खलावा अगर आप चाहते हैं कि मौला ये मैं अमल करूं ना करूं, एक तस्बीह अव्वल आखिर दरूद पाक की हर नमाज के बाद पढ़ लें, वरना सिर्फ सोते हुए एक तस्बीह अपने मकसद का तसव्वुर करके ये रिश्ता करूं ना करूं, ये मैं कारोबार या मामला जो भी है। अच्छा, इसके लिए ज़रूरी नहीं कि एक बाबा आएगा, ख्वाब में ज़ियारत होगी, फलां चीज़ होगी, बाज़ोकात ये भी हो जाता है और बाज़ोकात अल्लाह पाक उसकी तरफ से दिल हटा देता है, और बाज़ोकात कुछ नहीं होता, वो मामला हो जाता है, अल्लाह उस मामले के अंजाम बद से बचाते हैं, अंजाम बुरे अंजाम से, बुरे अंजाम से बचाते हैं, बुरे अंजाम से। व शमातिल आदा, हदीस में है मौला मेरा हाल ऐसा ना कर देना कि दुश्मन मुझ पे हंसे। व शमातिल आदा, कि अल्लाह दुश्मन मुझ पे हंसे। आप अंजाम देखा इसका ना, ये लफ्ज जो बंदा पढ़ेगा, ये मैं सात मोती दे रहा हूं आपको, पैकेज दे रहा हूं, गौर से सुनिएगा। जो ये लफ्ज पढ़ेगा हर नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़ लिया वाला कर दुरूद पाक की, उठते बैठते खुला भी पढ़ सकता है, और एक तस्बीह सोते हुए पढ़ ले अव्वल आखिर तीन बार दरूद पाक, ला खलाबा। ला मैं बार बार इसलिए दोहरा रहा हूं कि आप हजरात को याद हो जाए, जिनको याद नहीं, ला खलाबा ये जबरदस्त लफ्ज है। मैं अक्सर बताता हूं, मेरे पास लोग आते हैं कि जी हमारा शादी का इस्तखारा कर दें, हमारी शादी के लिए ये कर दें, इस तरह कर दें, मैं ला खलाबा पढ़ो, अल्लाह पाक खैब से खैर के दरवाजे खोलेगा। और फिर अगर ला खलाबा पढ़ा, चंद दिन चंद हफ्ते पढ़ा, और उसके बाद कोई आजमाइश आई तो उसे अल्लाह की तरफ से समझेगा कि मौला तेरी तरफ से अगर आजमाइश आ गई है, वो तो नबियों पे भी आई, अहले रसूल पे भी आई, असहाब रसूल पे भी आई, औलिया मुहद्दिसीन सालेहीन पे भी आई। तो ये एक लफ्ज दे रहा हूं ला खलाबा। ला, हमारे पास एक साहब आए, उनकी बेटियां बेटे मुझे कहने लगे कि रिश्ते बहुत आ रहे हैं, अब मैं परेशान हूं, किससे करूं किससे ना करूं, क्या करूं, मुझे कोई तावीज दे दे, मैं सिराने रख के सो जाया करूं, वही बेटी के लिए बंदा आ जाए जो रिश्ते आ रहे हैं, मैं उससे कर लूं। मैंने कहा मैं तुझे एक मसनून अमल देता हूं, रिवायत से साबित अमल देता हूं, हदीस के सबूत के साथ। आप ऐसा करें, आप ये सारे घर वाले ला खलाबा पढ़ें, जब ला खलाबा पढ़ेंगे अल्लाह दूध पानी इलादा कर देगा, छलनी लगेगी, छलनी के नीचे से जो निकलना है निकल जाएगा, जो छलनी के ऊपर होगा वही असली होगा। छलनी मारते हैं ना, जो नीचे निकलना है वो निकल जाएगा और जो ऊपर होगा वही असली होगा। उसने किया, बेटियों की शादियां की, बेटों की शादियां की, मुझे जब भी मिलता है कहता है बड़ा मुतमैन हूं, वरना सारी उम्र इंसान दामादों और बहुओं और उनके लिए रोता रहता है,
मैं तो मुतमईन हूं इस अमल ने मेरे घर को जन्नत बना दिया है। कैसा जबरदस्त अमल बताया मैंने आप, वो बिल्कुल मुख्तसर सा है, मुख्तसर सा है। ऐसा नहीं है कि आपको इसको याद करने के लिए कोई वकील रखना पड़े। मैं आ रहा था मियां वाली से आगे इस्लामाबाद जा रहा था, उसी रास्ते से आ रहा था, गाड़ी का टायर पंक्चर हो गया। एक चरवाहा था बकरियां चराते हुए, सुबह का वक्त था तो आके पूछा तेरा नाम क्या है। एक बंदे का नाम था मजीद, उसने कहा मेरा नाम मजीद है, ठीक है। एक का नाम असगर था, उसने कहा असगर है। एक का नाम आशिक था, मोहम्मद आशिक, उन्होंने कहा ठीक है। मुझसे पूछा अदा तेरा नाम क्या है, मैं कह मेरा नाम है मोहम्मद तारिक महमूद। आके हाओ एडा वदा ना है, तेरा नाम याद रखने के ते वकील रखना पवे। एडा वदा ना है, तेरा नाम याद रखने के ते वकील रखना पवे। तो मैंने आपको ऐसी कोई चीज बताई ही नहीं कि याद रखने के लिए कोई वकील रखना पड़े। एक तरफ हामीम ला युनसरून है और एक तरफ क्या है ला खलाबा। मैंने इसको रिवायात में चेक किया, खलाबा कहते हैं पंजे को, खूनखार जो पंजा होता है ना, ऐसे जब जाता है तो गोश्त का लोथड़ा, गोश्त का टुकड़ा सार खींच के ले आता है। तो ऐसा कोई गैबी पंजा नुकसान का, धोखे का, फरेब का, फ्रॉड का। मुझे एक बंदा कहने लगा मैं तिजारत करता हूं, लोग धोखा जाते हैं। मैं तो ला खलाबा नहीं पढ़ता, पढ़ ला खलाबा। एक साहब मुझसे कहने लगे मकान बेचना चाहता हूं, मकान के लिए छोटा मकान है, औलाद बड़ी हो गई है, बड़ा मकान ले लो। तो मैंने कहा ला खलाबा पढ़, तुझे अच्छा व्यापारी मिलेगा, धोखा नहीं होगा। उसने ला खलाबा पढ़ा, एक ऐसे बंदे से मामला हुआ, बिल्कुल शरीफ आदमी, मामलात भी, पैसे भी, लिख पढ़ भी, हर चीज ठीक हो गई। कहने लगा अल्लाह का फजल है, कई लुटे गए हैं, थोड़े से पैसे दे के कागजात लिखवा लेते हैं, फिर बंदा अदालतों के चक्कर लगाता रहे। ये जिंदगी के मामलात करने हो ना, उसमें ये मैंने बहुत पुरतासीर पाया है ला खलाबा। ला क्या ख्याल है, जिंदगी में एक काम आता है नहीं आता, हर लम्हा लम्हा काम आता है, कदम कदम पे काम आता है, और कदम कदम पे इसकी बड़ी तासीर मिलती है, बहुत ताकत मिलती है, और इंसान को भरोसा मिलता है। और दूसरे लफ्जों में इंसान अपने मसाइल को अल्लाह के सामने पेश कर देता है, मौला एक कोई पीर इस्तखारा करे, एक मैं इस्तखारा करूं, एक मशवरे करें, एक क्या करें, एक मौला मैं अपना मामला तेरी बारगाह में लाके पेश कर रहा हूं, तू मेरे लिए खैर के फैसले फरमा, आफियत के फैसले फरमा। और अल्लाह गैब से आफियत के फैसले फरमा देता है, अल्लाह गैब से आफियत के फैसले फरमा देता है। अब तीसरा मोती और तीसरा पैकेज सुनिए, तीसरा मोती और तीसरा पैकेज वो सुनिए। तीसरा पैकेज जो है ना वो है खाना और खाने के दरमियान सिर्फ 7 बार सूरत फातिहा पढ़ना। बड़ी अजीब तासीर है इसकी, सिर्फ 7 दफा सूरत। जितनी जितनी देर में हम खाना खाते हैं इतनी देर में 7 दफा सूरत फातिहा पढ़ना कोई मुश्किल है? अच्छा वजू शर्त नहीं, खाने के दरमियान खाना भी खाते रहे एक दफा, मेरे ख्याल में एक ही लुकमे में एक दफा सूरत फातिहा हम पढ़ लेंगे, अंदाजा है। सिर्फ 7 बार सूरत फातिहा खाने के दौरान। मैं इसके आपको फायदे बताना शुरू कर दूं भाई यही शाम हो जाएगी, आस उम्मीद नाकाम न थी वे, आस उम्मीद नाकाम न थी वे, यार वाला बदनाम न थी वे, छेकड़ी वादा आज ही ऊंदा, आज ता शाला शाम न थी वे, छेकड़ी वादा आज ही ऊंदा, आज ता शाला शाम न थी वे, आस उम्मीद नकाम न थी वे, यार वाला बदनाम न थी वे। मेरी बोली समझ आंदी पई है? तौरी बोली बोले ना बेटा, आस उम्मीद नकाम न थी वे, यार वाला बदनाम न थी वे, छेकड़ी वाजा वादा आज ही ऊंदा, आज ता शाला शाम न थी वे। कमाल है इस लफ्ज के अंदर, 7 बार सूरतें
فاتحہ اس کی میرے پاس سند ہے اکابر کے طریقوں میں, اسلاف کی. ہمارے اکابر اسلاف نے یہ عمل بتایا, جس کو حوالہ چاہیے مل جائے گا. کھانے کے دوران کھانا شروع کیا, بسم اللہ پڑھی, سورۃ فاتحہ پڑھنی شروع کر دیں. اور سورۃ فاتحہ میں شفا ہے, اور کس چیز سے شفا ہے؟ بیماریوں سے نہیں. ہم نے سورۃ فاتحہ کو کی شفا کو سورۃ فاتحہ کی شفا کو مختصر کر لیا ہے, مختصر کیا ہے. بیماریوں سے نہیں, زندگی کی ہر مشکل سے شفا ہے. ہاں ہم نے کہا بیماری تو سورۃ فاتحہ کی تاثیر میں ایک چھوٹی سی چیز ہے. اللہ والوں, زندگی کی ہر مشکل میں شفا ہے سورۃ فاتحہ. کیوں کہتے ہیں زندگی کی مشکلات کے لیے سورۃ فاتحہ کو 41 بار پڑھیں, 70 بار پڑھیں, اتنی دفعہ پڑھیں؟ پہلے یہ بتائیں, آپ کے گاؤں ملوالی میں پہلے ڈاکٹر زیادہ ہوتے یا آج زیادہ ہیں؟ پہلے مریض زیادہ ہوتے یا آج زیادہ ہیں؟ ہیں, بولیں. آج زیادہ ہیں. اس کی ایک وجہ ہے, ہمارے کھانے میں شیطانی چیزوں کا عمل دخل بہت زیادہ ہے اور ہمیں نظر نہیں آتا. ہمیں نظر نہیں آتا, ہمیں نظر نہیں آتے. جناتی اور شیطانی چیزیں بہت زیادہ ہیں. اور جنات کی کتابوں میں محدثین نے جو لکھا ہے, فرمایا کہ جہاں پہاڑ ہوں گے وہاں جنات اور جادو کا عمل تیز ہوگا. میرا 27-30 سال ہو گئے جنات سے رابطہ اور واسطہ, کوئی جن میرے تابع نہیں ہے, نہ مجھے کوئی کشف ہوتا ہے, نہ میں پہنچی سرکار ہوں. نہیں نہیں بالکل, نہ مجھے کوئی دعویٰ نہیں ہے, نہ میں کوئی ولی ہوں, نہ کتب ہوں, ابدال ہوں, غوث ہوں, کلندر ہوں, نقیب ہوں, نجیب ہوں, ابرار ہوں, کوئی مقام نہیں. نحن من المسلمین, میں ایک عام سا مسلمان ہوں. اللہ میرے ایمان کو قبول کر لے تو جو یار فرید قبول کرے, سلطان بھی توں سرکار بھی توں, بس قبول کر لے تو سب کچھ ہے. جہاں پہاڑ ہوتے ہیں, غور سے سمجھیے گا, اور جہاں پہاڑ ہوتے ہیں, ویرانے ہوتے ہیں, وہاں جنات کی کیا, جہاں پہاڑ ہوتے ہیں اور ویرانے ہوتے ہیں وہاں جنات کے اور جادو کے حملے زیادہ ہوتے ہیں. میں محسوس کر رہا ہوں یہاں جنات اور جادو کے حملے آپ کے ملوالی میں زیادہ. میں دوسری دفعہ آ رہا ہوں, کیا ایسا محسوس کرتے ہیں آپ؟ میں محسوس کر رہا ہوں, میں آپ کو کوئی وہم میں نہیں ڈال رہا, اور یہ میری محسوس کرنے میں غلطی بھی ہو سکتی ہے. میں انسان ہوں, میں خطا کھا سکتا ہوں, مجھے کوئی دعویٰ نہیں ہے. آپ کو جادو جنات میں مبتلا کر کے میں کوئی تعویذ نہیں بیچنا چاہتا, مجھے آپ سے کوئی غرض نہیں. اللہ کا فضل ہے میں یہاں آتا ہوں, اپنے خرچے پہ آتا ہوں. پہلے بھی آیا تھا, آنے جانے کا کوئی خرچہ, صرف ان سے رعایت نہیں کرتا میں. سب میرا اصول ہے, کوئی آنے جانے کا خرچہ, پیٹرول, کوئی پیسے الحمدللہ میں نہیں لیتا. رب نے مجھے اپنے خزانوں سے دیا ہے. اللہ صدا دیتا رہے, اللہ صدا دیتا رہے, اللہ صدا دیتا رہے اپنے غیب کے خزانوں سے. پہاڑ اور ویرانوں میں, صحراؤں میں, ان جگہوں پہ جادو جنات اثر زیادہ کرتے ہیں. اور جادو جنات کا اثر کن شکلوں میں ہوتا ہے وہ ذرا شکلیں سن لیں. بے اولادی کی شکل میں, جھگڑوں کی شکل میں, نفرتوں کی شکل میں, مقدمات کچہریوں قتل کی شکل میں, اور گناہوں کی شکل میں, بدکاری کی شکل میں, نشے کی شکل میں. یہ شکلیں ہیں. ہم سمجھتے ہیں جادو جادو, یہ جادو کا حصہ ہے. جناتی شیطانی جادو کا حصہ ہے. ہاں ہاں یہ اس کا حصہ ہے, یہ اس کا حصہ ہے. حافظ محمد ضامن شہید رحمت اللہ علیہ شاملی کے ایک ہیرو تھے. ہمارے بڑے علماء بیٹھے یا جانتے ہوں گے, ان کے ایک بیٹے تھے حافظ محمد یوسف صاحب. حکیم الامت رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب ارواح ثلاثہ میں ان کے واقعات لکھے ہیں, پڑھ لیجئے گا. حافظ محمد یوسف صاحب بہت بڑے عامل کامل تھے اور صاحب تصرف تھے. وہ فرماتے ہیں میرے پاس جتنے بھی جنات کے کیس آئے ہیں, یہ میں بہت بڑے عظیم انسان کی,
اور وہ سند دیتے ہیں شاہ عبدالعزیز محدث دہلی رحمت اللہ علیہ، شاہ عبدالعزیز محدث دہلی رحمت اللہ علیہ اس دور کے علامہ لاہوتی پر اسراری تھے، جن کے ساتھ زندگی میں جنات کا بہت زیادہ اوڑھنا بچھونا، اٹھنا بیٹھنا، آنا جانا، کھانا پینا، حالات واقعات کتابوں میں تفصیل سے ملتے ہیں، تفصیل سے ملتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں میرے پاس جتنے بھی جنات کے کیس آئے ہیں ان سب جنات کے کیسوں میں 90% سے زیادہ پہاڑوں، ویرانوں اور جنگلوں میں رہنے والے جنات ہیں جنہوں نے انسانی آبادیوں کو نقصان پہنچایا، اور مختلف شکلوں میں، اور یہ شکلیں انہوں نے بتائی ہیں، یہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی شکلیں بتا رہا ہوں، بیماریوں کی شکل میں، جادو کی شکل میں، نشہ کی شکل میں، علت کی شکل میں، کسی عیب کی شکل میں، کسی وبا بلا کی شکل میں، کسی مصیبت تکلیف کی شکل میں، یا فتنوں کی شکل میں، جھگڑوں کی شکل میں، عقیدے کے ختم ہونے کی شکل میں، مختلف شکلوں میں شیطانی جناتی چیزیں ہماری زندگیوں پہ اثر ڈالتی ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کی کتابوں اور واقعات میں ہے، اٹھا کے پڑھ لیں۔ مجھے ہر طرف، میں ملوالی میں بیٹھا ہوں، دائیں بائیں مجھے سارے پہاڑ نظر آ رہے ہیں، بالکل لک و دک پہاڑ ہیں، خالی ہی خالی پہاڑ ہیں۔ ایسی جگہوں پہ ایک، دوسرا، جب ہر طرف فتنے ہوں، گناہوں کی وبائیں، گناہوں کی ہوائیں، گناہوں کی فضائیں عام ہوں، ایسے وقت میں سورۃ فاتحہ شفا ہے، دوا ہے، ڈھال ہے، حفاظت ہے، کفایت ہے، کفالت ہے، مدد ہے، راحت ہے، رحمت ہے اور برکت ہے۔ سورۃ، ہاں، یہ میں آپ کو تیسرا پیکج دے رہا ہوں، اس کو زندگی میں ساتھی بنائیں، سورۃ فاتحہ کو، سورۃ فاتحہ کو زندگی کا اپنا، زندگی کا رہبر بنائیں، اور اپنے کھانے میں، کھانے کے دوران بھول جائیں، اور کھانے کے بعد بھول گئے تو الحمدللہ کھانے کی دعا بھی ہے، اگر کوئی صرف الحمدللہ پڑھ لیتا ہے تو یہ بھی مکمل دعا ہے، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین، یہ بھی مکمل دعا ہے، اور صرف الحمدللہ پڑھ لیا تو یہ بھی روایات میں ہے، ایک مکمل دعا ہے، کھانے کے بعد پورا کر لے، قضا کر لے، لیکن اس عمل کو چھوڑے نہ۔ سورۃ فاتحہ کتنی بار؟ اور ہر دفعہ تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ساتھ پڑھیے گا۔ اب میں قاضی شرائع کی بات کرتا ہوں، صاحب علم بیٹھے ہیں انہیں پتہ ہے، قاضی شرائع بہت بڑے قاضی تھے، صحابہ کے دور کے، اہل بیت کے دور کے بہت بڑے قاضی تھے، اور وہ قاضی تھے، چیف جسٹس تھے، جو ایمان کے آخری اونچے درجے میں تھے۔ کسی نے قاضی شرائع سے پوچھا، آپ کا ہر فیصلہ ٹھیک ہوتا ہے اور آپ کے ہر فیصلے میں کوئی قدغن نہیں ہوتی اور آپ کو ملال نہیں ہوتا، کس لیے؟ فرمایا، مجھے کسی نے کہا تھا، ہر کھانے کے درمیان سورۃ فاتحہ پڑھ، رب تجھے کشف صدور دے گا۔ شاید یہ لا خلابہ اور یہ سورۃ فاتحہ کی آج یہ کیفیت، یہ میں پہلی دفعہ بیان کر رہا ہوں، میرے 1100 درسوں میں شاید یہ چیز نہیں پڑی، اندازہ ہے، گمان ہے۔ قاضی شرائع، اور میں نے یہ کئی ججوں کو بتائی بات، کئی ججوں کو بتائی، انصاف کرنے والے ججوں کو میرے پاس آتے ہیں چھوٹے بڑے، میں نے کہا یہ آپ پڑھ لیا کریں۔ ایک جج ہائی کورٹ کے ریٹائرڈ ہوئے، میں بڑے عرصے کے بعد ملاقات ہوئی، ان کا فون آتا رہا آتا رہا، بس میری کوتاہی کے سارا دن کالے ہی کالے ہیں، میرے کو کال آندا کال کہنی، کال آندا کال کہنی میرے کو، میں مجبور ہوں یا مغرور ہوں یہ میرا اور اللہ کا معاملہ ہے۔ اچھا، وہ کرتے رہے، آخر پیغام پہنچایا، میں نے فون کیا، مجھے کہنے لگے میں ریٹائرڈ ہو گیا ہوں، ہائی کورٹ کا جج تھا، بڑے اچھے انسان تھے۔ میں نے کہا کیا رہا؟
کہنے لگے ساری زندگی میں جتنے سال میں جسٹس کی کرسی پہ بیٹھا ہوں مجھے سورت فاتحہ نے میرا بڑا ساتھ دیا ہے. کمال کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں سورت فاتحہ صرف بیماریوں سے شفا ہے؟ نہ نہ نہ, زندگی کا رہبر ہے. اگر یہ زندگی کا رہبر نہ ہوتی ہر نفل, ہر فرض, ہر سنت, ہر واجب, ہر عید, ہر جنال نہیں, ہر عید ہر جگہ پہ آخر سورت فاتحہ ہر رکعت میں کیوں ہے؟ کیوں ہے؟ کوئی زندگی کی رکعت ہے؟ کوئی زندگی کی رکعت ہے؟ کیوں ہے؟ اس کی وجہ ہے سورت فاتحہ زندگی کا رہبر ہے, عظیم رہنما ہے. کشف الصدور, اللہ دلوں میں بصیرت دے گا. اتقو فراست المومن, کی فراست سے بچ, خیال کر مومن کی دل کی نظروں سے ذرا اوٹھر, اوجھل, اولا کر. کیوں؟ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے, اللہ کے نور سے دیکھتا ہے, اس کے دل کی آنکھیں کھل جاتی ہیں. جیسے ملوالی کے ان لوگوں کی, اٹک والوں کی چہرے کی آنکھیں کھلی ہیں اور میری چہرے کی آنکھیں کھلی ہیں. اگر جو بندہ کھانے کے ساتھ 7 بار سورت فاتحہ کا اہتمام کرے گا, مشکل مشکل. اور صحابہ اہل بیت کی زندگی میں تو کھانا کبھی کبھی نصیب ہے, ہمیں تو بطن دن میں کتنی بار بھی مل جاتا ہے. اس لیے تو پیٹ کہاں اور ویٹ کہاں اور کھانا کہاں اور بندہ کہاں اور موٹاپا بڑھ رہا, کولیسٹرول بڑھ رہا, شوگر بڑھ رہی. یاد رکھیے گا, شوگر میٹھا کھانے سے کبھی نہیں ہوئی, لکھ لو, زیادہ کھانے سے ہوتی ہے. اور شوگر بیٹھ کھا کے بیٹھنے سے ہوتی ہے. مزدور آدمی 8-8 روٹیاں کھا جاتا ہے, کچھ بھی نہیں ہوتا, کھا کے مشقت کرتا ہے, کیلوریز کو ویسٹ کرتا ہے. اور ہم کھا کے بیٹھ جائیں اور پھر شوگر کی گولیاں اور ہائی بلڈ پریشر کی گولیاں کھائیں. شوگر 2 چیزوں سے ہوتی ہے, ایک ٹینشن سے ہوتی ہے, ایک کھانے اور کھا کر بیٹھنے سے ہوتی ہے. یہ تو بیماریوں کے لیے ہے, سورت فاتحہ بیماریوں کے لیے تو ہے. اور ایک سیر بے خطا ہے, جس کھانے میں سورت فاتحہ ہے وہ کھانا صحت بنے گا, شفا بنے گا, بیماری نہیں بنے گا. وہ کھانے کی طاقت اللہ نیکیوں پہ لگائے گا, گناہ سے بچائے گا. حاملہ عورتیں ہیں, کھانا کھاتے ہوئے اپنے بچے کی نیت کر کے سورت فاتحہ پڑھیں, نیک صالح اولاد دے گا اللہ پاک, اللہ صالحیت اور صلاحیت دے گا, اللہ اس کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے گا, آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے گا. سورت فاتحہ اپنی زندگی میں شامل کر لیں, رزق کے لیے بڑھے گا اس کا رزق, صحت کے لیے صحت مند رہے گا, اللہ دل کی آنکھیں کھول دے گا. اور سورت فاتحہ کھانے میں پڑھنے والا کسی بیماری میں مبتلا ہے اس بیماری کا تصور کر لے. اگر اس کا بچہ ہے یا اس کا گھر کا ایسا فرد ہے وہ نہیں پڑھتا, آپ اس کی نیت کر کے پڑھ لیں. کسی بیماری میں کسی روگ تلا ہے, آپ اس کی نیت کر کے پڑھ لیں سورت فاتحہ ہر کھانے میں. کتنی بار؟ 7 بار پڑھ لیں. اللہ کریم غیب کے خزانے سے صحت, برکت, عافیت عطا اور غیبی نظام متوجہ فرمائے گا اور وہ صحت یاب ہو جائے گا. یہ تیسرا پیکج ہے. تھک تک ہے نہیں گئے, گھوڑی چھانتے دھوپ تے کھڑی ہو سی موٹ گھا دی پاوا گھا کئی بے دا کپائے اپنا نا. کتنا دکھ ہوتا ہے گنے کی ٹرالی جا رہی اور بندہ پیچھے سے کھینچ رہا ہے. یہ رزق کس کا ہے؟ کتنا دکھ ہوا 29 رمضان کو پیٹرول کا ٹرالا پھٹا اور سارے اس میں پیٹرول بھر رہے ہیں. یہ 29 رمضان کو جو واقعہ ہوا ہے, نہیں ہوا, میرے گھر کے سامنے ہوا, میری وہاں حویلی ہے جہاں 31 دسمبر میں آئے تھے لوگ. یہاں 31 کون کون آیا تھا, ہاتھ کھڑا کرے, یہ گئے تھے وہاں سارے, ان کے سامنے ٹرالے کا واقعہ. ابھی ٹرالا ابھی بھی وہیں پڑا ہوا ہے, پھٹا ہوا, سینکڑوں جانے ختم ہو گئے. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک, مولا مجھے غنی کر پر حلال کی راہوں سے.
تو کریم ہے. ضروری ہے کہ دو نمبر مال سے مجھے مالدار کرے گا؟ سخی نہیں, تو کریم ہے, تو چاہے رنگ دے اور حلال سے رنگ دے. مولا مجھے رزق وسیع دے پر حلال کی راہوں سے دے. ٹرالی کسی کی جا رہی, گنا تو کھینچ رہا, کس کا حق ہے بتا تو صحیح, کس کا حق ہے؟ وہ ٹرالی کسی کافر کی ہے, یہودی مسلم غیر مسلم کی ہے, پر حق کس کا ہے؟ زندگی میں سورۃ فاتحہ کو 7 بار کھانے میں شامل کریں. اللہ دل کی روشنی دے گا, دل کا نور دے گا, گناہوں سے بچائے گا, کھانا ہضم ہوگا, گیس تبخیر بادی نہیں بنے گا, اور کھانا بیماری نہیں بنے گا, کھانا صحت بنے گا, اور کھانا راحت بنے گا, اور یہ کھانا آخری وقت میں, اس کا فائدہ آخری بتا رہا ہوں, پھر چوتھے پیکج میں جا رہا ہوں, اس کے تفصیلی فائدے ہیں لیکن میں مختصر مختصر بتا رہا ہوں. کھانا اور آخری اس کا جو بہترین فائدہ ہے, جو سورۃ فاتحہ 7 بار کھانے کے دوران پڑھے گا, اللہ آخری وقت میں کلمہ نصیب کرے گا انشاءاللہ. وکفا باللہ ولیم وکفا باللہ نصیر. کتنا کمال ہے اور کتنا فائدہ ہے اور کتنا زبردست ہے. چوتھا پیکج سنیے, چوتھا موتی سنیے. یہ اعمال ہیں جس کے ذریعے سے کرتے کرتے نسلیں پلتی ہیں. 7 دفعہ سورۃ فاتحہ پڑھ, نسلوں کو رب پال کے دکھائے گا. تو مر جائے گا, ہاں ہم نہ ہوں گے تو کسی اور کے چرچے ہوں گے. تو مٹ جائے گا, تو مر جائے گا, پر تیری نسلوں کو رب پال کے دکھائے گا. قرآن کہتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا, آپ نے یہ دیوار کو توڑ کے پھر کیوں بنا دیا؟ کہنے لگا وکانا, کون سی آیت ہے بولو, ان کا باپ نیک تھا. ہائے وکانا ابوہما, ان کا باپ نیک تھا. ابن کثیر نے اس میں ایک عجیب بات لکھی ہے, نقطہ بتاؤں گا. فرمایا وہ باپ نہیں جس باپ کے یتیم بچے تھے, 7 نسلوں پہلے والا باپ. عجیب, میں حیران ہو گیا پڑھ کے. 7 نسلوں والا پہلے والا باپ, اس کی نیکی, یعنی ان کے باپ کا باپ کا باپ کا باپ, یعنی وہ دادا پردادا, وہ کوئی نیک تھا, اعمال والا, تقوی والا, ایمان والا, اللہ سے مانگنے والا, اللہ کے سامنے ضرورتیں اپنی پھیلانے والا وہ تھا. اس کی وجہ سے اللہ نے ان کے خزانوں کی دولت کی حفاظت کی اور دنیا کی بھی حفاظت کی. خزانہ دنیا ہی تو ہے, اللہ نے دنیا کی حفاظت کر کے دکھائی. میں تو آج آپ کو مالدار کرنے کے گر بتا رہا ہوں, چابیاں دے رہا ہوں. یہ اس خزانے کی چابی ہے, یہ لال کی چابی ہے, جواہر کی چابی ہے, سونے کی چابی ہے, زمرد کی چابی, یہ عقیق کی چابی, یہ مرجان کی چابی, یہ قیمتی اشرفیوں کی چابی, یہ درہم کی چابی, یہ دینار کی چابی. میں تو آج آپ کو چابیاں, 7 چابیاں دے کے جا رہا ہوں. لٹ پہ گئی ہیں, لٹ پہ گئی. 7 بار سورۃ فاتحہ, لا خلابہ, حامیم لا ینصرون, جاگ رہے یا حسب معمول اونگ گئے؟ نہیں, اونگنا نہیں ہے, اونگنا نہیں. غور سے سنیں, سن رہی پگلی, موند نہ آنکھیں, سمے گزرتا جائے. سن رہی پگلی, موند نہ آنکھیں, سمے گزرتا جائے. یہ دنیا ہے 2-4 دنوں کی, انت کوئی نہ پائے. تو ٹر جو آئیں میں کو نی تھاندی, میرے در تو آتے خالی ون. تو ٹر جو آئیں میں کو نی تھاندی, میرے در تو آتے خالی ون. ہن کچھ نہیں پیاتے کو کیا دیواں, یہ ساہن یار سنبھالی ون. میں کو ہول نہ رہ جو روند آگے, ذری کھل دی شکل دکھالی ون. مت راہ چ پوی رات سجان, میرے خون دا دیوا بالی ون. مت راہ چ پوی رات سجان, میرے خون دا دیوا بالی ون. تو ٹر جو آئیں میں کو نی ٹھاندی, میرے در تو آتے خالی ون. اللہ,
तो क्या बात कर रहा था? अब चौथा पैकेज बताऊंगा, बड़ा दिलचस्प पैकेज है चौथा। वह है 66 बार सिर्फ आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बस। कितनी दफा? 66, 66 दफा सिर्फ आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। जो बंदा सुबह शाम नाफ में उंगली रख के, हमारे अकाबिर के जितने भी सलासल हैं, ये मैं अमल हजरत मदनी का बता रहा हूं रहमतुल्लाह ताला अलैह का, हमारे अकाबिर के जितने भी सलासल हैं, वो सिस्ता चिश्तिया है, वो सिस्ता नक्शबंदिया है, वो सिस्ता सोहरवर्दिया है, वो सिस्ता कादरिया है ना, है। हमारे अकाबिर के, हमारे असलाफ के जितने भी सलासल हैं, जैसे हजरत हाजी इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह का सिस्ता चिश्तिया था, हकीम उल उम्मत का सिस्ता चिश्तिया था, मौलाना इलामुल असल रहमतुल्लाह अलैह बैत फरमाते थे सिस्ता चिश्तिया में। ये जितनी भी सलासल हैं, उन सलासल में एक चीज है, वो है लतीफा नफ्स, वो नाफ से शुरू होता है और सुल्तानुल अज़कार सर से शुरू होता है। ये लतीफा नफ्स को, इससे क्या, इंसान गुनाहों से बचता है, बदकारियों से बचता है। जो नेट की दुनिया, मोबाइल की दुनिया और इश्क मजाजी की दुनिया, बदनजरी की दुनिया में ऐसा खो चुका है, उससे निकल नहीं सकता। 66 बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, ब्लड प्रेशर का आखिरी इलाज, जिसको गुस्सा ज्यादा हो आखिरी इलाज, और किसी गोली से ब्लड प्रेशर कम ना होता हो बेहतरीन इलाज है। और जो तकवा चाहता है, नेकी चाहता है, गुनाहों से नजात चाहता है और कहते हैं मौला तूने मेरे पर्दे रखे हुए हैं, मैं अब इस गुनाह से निजात चाहता हूं, वो नजरों का गुनाह है या तन्हाइयों का गुनाह है, वो रिस्क हराम का गुनाह है या मशकूक का गुनाह है, जिंदगी का कोई गुनाह है और उससे नजात चाहता है और कहते हैं मौला मैं बेबस हूं तू बेबस नहीं, मैं बेबस हूं तू बेबस नहीं। तो 66 बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। आऊज़ु बिल्लाह से मुराद, देखना जरा, ये देखना, मेरी तरफ देखना, देखो जरा, आऊज़ु बिल्लाह से मुराद क्या है? जैसे बच्चा कहते हैं अम्मा अम्मा अम्मा, ऐसे हाथ करता है और अभी अभी चलना चलना सीखता है, तो ऐसे ऐसे उठता है ना, तो गिरने से पहले पहले अम्मा उसको उठा के अपनी सीने और छाती से लगा देती है और खुश भी होती है, आज मेरे बंदे, मेरे बच्चे ने दो चार कदम चल लिया, वाह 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 वाह, इसको चलना आ गया, टूटे कदमों के साथ और गिरते कदमों के साथ। बंदा नफ्स और शैतान ने इसको काबू किया हुआ है और ये अल्लाह अल्लाह ऐसे कहते हैं आऊज़ु बिल्लाह, मौला मुझे अपनी पनाह में ले ले, मौला मुझे अपनी छतरी में ले ले, मौला मुझे अपनी हिफाजत में ले ले, मौला मुझे अपनी किफायत में ले ले, मौला मुझे अपने उस रहमत वाले परों में ले ले। जैसे मुर्गी का बच्चा बिल्ली देखते ही अपनी अम्मा के परों में छुप जाता है और अम्मा उसे छुपा लेती है, मौला ले ले, आऊज़ु बिल्लाह का माना यह है, आऊज़ु बिल्लाह का माना यह है, मौला मुझे ले ले, अम्मा अम्मा अल्लाह अल्लाह। बारिश नहीं हो रही थी, बड़े बड़े अल्लाह वाले, अवाम खवास सारे मैदान में निकले, पहाड़ों में निकले, जाके अल्लाह से नमाज इस्तस्का दुआ मांगे कि मौला बारिश दे दे, बारिश दे दे, बारिश दे दे। एक बच्ची को देखा कि वो छतरी भी साथ लेके जा रही है, उसने कहा ये क्या? उसने कहा बस इस्तस्का नमाज पढ़ेंगे और बारिश हो जाएगी, तो रास्ते में भीगती हुई हूं, मैं छतरी साथ लेके जा रही हूँ। यकीन यकीन यकीन, एक है अमल, एक है उस पे यकीन। मेरे दिल ने अल्लाह हु कीता, मेरे दिल ने अल्लाह हु कीता, मैं रख तवक्कल धू कीता। समझ आई? मेरे दिल ने अल्लाह हु कीता, मैं रख तवक्कल धू कीता, बस मैं यतवक्कल अल्लाह, आओ मुझ पे भरोसे करके देखो, हस्बी अल्लाह, मैं तेरे साथ हूं।
मैं तेरे साथ हूं। छतरी लेके जा रही बच्ची, अरे छतरी क्यों? क्या बस अब नमाज इस्तस्का होगी और बारिश की जो है सिलसिला शुरू होगा और मैं भीग जाऊं, क्योंकि नमाज इस्तस्का के बाद बारिश हो जाती है। इसी तरह मौला तेरा नाम लेने के साथ तेरी हिफाजत आ जाती है, तेरी छतरी में मैं आ गया, तेरी रहमत में मैं आ गया, तेरी हिफाजत में मैं आ गया। नफ्स और शैतान मुझ पे जितने हमले करें मौला मैं उन हमलों से बच गया। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बेबस बंदा जब पुकारता है मौला, हर तरफ माहौल मुआशरा बातिल फितने दज्जाली जाल, और मौला एक तरफ मैं और नफ्स और शैतान और ये सारी चीजें, मौला बेबस हूं, एक बेकस हूं और ऐसे हाथ फैला के करा रहा हूं। मौला अपनी मदद भेज दे, अपनी रहमत भेज दे और मुझे अपनी रहमत और हिफाजत की छतरी में ले ले। मेरा कोई वारिस नहीं, मेरा कोई कफील वकील नहीं, मेरा कोई हाफिज हफीज नहीं, मेरा कोई नासिर नसीर नहीं, मौला तू ही है। ला मलजा वला मंजा मिनल्लाह इल्ला इलैही, ला मलजा वला मंजा मिनल्लाह इल्ला इलैही, जिधर देखता हूं उधर तू ही तू है, मौला तू है। और आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मौला मुझे अपनी हिफाजत वाली छतरी, किफायत वाली छतरी में ले ले। गुनाहों से मैं नहीं बच सकता, तू बचा सकता है। नेकी मैं नहीं कर सकता, तू करा सकता है। सखावत मैं नहीं कर सकता, तेरे अमर से होगा मेरा दिल सखी बन जाए, वरना मालदार अक्सर बखील होते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जो नेट की जिंदगी से निकलना चाहता है, जो मोबाइल की जिंदगी दोस्तियों की जिंदगी से निकलना चाहता है, जो नजरों में हया पाकीजगी चाहता है, जो तन्हाइयों में अपने आप को महफूज अल्लाह से कराना चाहता है, जो गुस्से से हाई ब्लड प्रेशर से निकलना चाहता है, उनको ये तोहफा दे के जा रहा हूं। सिर्फ 66 बार, सिर्फ 66 बार। कोई मुश्किल है? बोले ये चौथा पैकेज है। छोटे छोटे पैकेज, कान शेर की कान के मैल वाले पैकेज नहीं। आखे जवान दी तो होंदी, जवान तो होंदी मोछे, जवान दी तो शेर दी भी वाल मोछे पट लिखा। हाँ यकीन के साथ, यकीन के साथ। एक साहब आए, जिम्मेदार जिम्मेदार आए, उन्हें कि मेरा फला मसला है, आप वजीफे बताते हैं। मैंने वजीफा नहीं पढ़ना, मुझे दुआ चाहिए आपकी। उन्हें जी अमाल तो करने पड़ेंगे। अल्लाह के हबीब के पास कोई साइल आया हो और आपने कहा इधर आओ, थपकी जा तो कामयाब है, मुझे किसी रिवायत में नहीं मिला, किसी को मिल जाए तो मुझे बता दे। आया थपकी दी वंज में तो कामयाब आई, कोई मिला? आपने कभी किसी किताब रिवायत? मैंने नहीं पढ़ा। हर आने वाले साइल को आमाल बताए हैं, दुआएं बताई हैं, नफिल बताए हैं, मांगना बताया है, रुजू बताया है, गिड़गिड़ाना बताया है, भिकारी बनना, ऐसा है या नहीं है? तो मुझे कहने लगा कि बताएं, मैंने कहा नहीं। अच्छा, कहने लगा मेरी मस्जिद के मौलवी साहब हैं तो मैं उनको ले आता हूं, वो मेरी तरफ से पढ़ेंगे। ठीक है, ले आए। कारी साहब आ गए तो वो, उनको मैंने बताया, मैंने कहा ये अमल करें, अल्लाह चाहेगा इंशाल्लाह 40 दिन का अमल है, अल्लाह इससे पहले चाहेगा, जितना आपका यकीन ध्यान मांगना होगा। वो कहे जी बिल्कुल जी, मैं चौधरी साहब के लिए इनके लिए ज़रूर पढ़ूंगा, इनके तो एहसानात हैं वगैरह। अच्छा, कुछ हफ्तों के बाद उसका काम ना बना, कुछ अरसे के बाद मेरे पास आया, कह रहे काम नहीं बना। मैं कह देखो बात सुनो, काम बन के ही रहेगा, अल्लाह के देने में कमी नहीं, कोई हमारे लेने में कमी है। है लेने में कमी है, अल्लाह के देने में कमी नहीं, हमारे लेने में कमी है। मैंने उसे बताया, मैंने कहा नहीं मुमकिन ही नहीं है, मैंने ये वजीफा किसी को बताया उसका काम ना बनाओ। मैं दावा इसलिए नहीं करता, मैंने अपना नाम नहीं बताया, मैंने अल्लाह का नाम बताया। मैं कोई अपना नाम बताया कि मेरा नाम पढ़ो ये हो जाएगा, मेरा नाम जपो ये हो जाएगा? नहीं, तो मैंने अल्लाह का नाम बताया। उसने क्या किया, चुप करके चला गया।
اگلی بات سنیے، لیکن اس بات پہ ذرا آپ توجہ کیجئے گا. اس نے قاری صاحب کو کہا، قاری صاحب گاڑیاں بیٹھو، مولوی صاحب جو بھی قاری صاحب تھے گاڑیاں بیٹھے، ویران ایسے پہاڑوں میں لے گئے، کہہ رہے جلدی کر کلمہ پڑھتے کو گولی مرنا. ہاتھ میں بندوق ریوالور جو بھی تھا، اس نے کہا پہلے کئی اس نے پھڑکائے ہوئے ہیں، کئی قتل پیتے پچا گئے، پچاون جان دے وے، کئی قتل پی پچا گیا، میں فقیر نمانے کو کہیں پوچھڑے. وہ کہیں کہ میری غلطی بتاؤ، نہ تو کلمہ پڑھ جلدی کر. اس نے کہا وہ پیر صاحب نے مجھے، وہ پیر کہتا تھا، پیر تو بڑے لوگ ہوتے ہیں، اس نے وظیفہ بتایا تھا، تو نے نہیں پڑھا، میرا کام نہیں ہوا. اس نے کہا میں نے پڑھا. انہوں نے کہا نہ تو پڑھتا تو ہو جاتا. کہ اللہ کے واسطے ایک موقع دے دے، پڑھ سا تیرے بچہ نہیں غلامی کرے سا، موقع ہے ایک موقع دے جا. انہیں کئی واسطہ نہیں چھوڑا، مولا حسین دا واسطہ آئی، تے غوث العظم دا واسطہ آئی، تے علی دا واسطہ آئی، تے رب دا واسطہ آئی، تے نبی دا، کوئی واسطہ نہیں چھوڑا. اس کو ترس آ گیا، اس نے چھوڑا. اب بتا کیسے مانگے گا وہ؟ بس میں نے آپ کو یہ واقعہ کسی وجہ سے سنایا ہے. ہاں، ایک ہے دعاؤں کا پڑھنا، ایک ہے دعاؤں کا مانگنا. ہم تو دعائیں پڑھتے ہیں، مانگتے کہاں ہیں؟ ایک ہے دعاؤں کا پڑھنا، ایک ہے دعاؤں کا مانگنا. حجاج بن یوسف ظالم طواف کر رہا تھا، ایک نابینا کو دیکھا، اور دیکھا کہ وہ نابینا جو ہے اللہ سے آنکھیں مانگ رہا. اس نے ایک طواف چکر، دوسرا اس نے اپنے غلاموں کو کہا اس کی نگرانی کرو، صبح میں آیا اگر اس کی آنکھیں نہ ملی اس کا سر قلم کر دینا. ظالم نے تو صحابہ اہل بیت کو معاف نہیں کیا، ان کو شہید کر دیا، میں کون ہوں؟ اب پہلے تو آنکھیں مانگ رہا تھا، اب اللہ سے زندگی مانگی کہ مولا اب آنکھیں دے دے جلدی کر. پہلے دعائیں پڑھ رہا تھا، اب دعائیں مانگی. صبح جب آیا حجاج تو اس کو آنکھیں مل گئی تھیں، اور وہ ذمہ دار کا کام بن گیا. اب اس نے تو اسے مسلح بچھایا نا، بھج نہیں سکتا، بھاگ بھی نہیں سکتا، ذمہ دار کی نگری ہے، جاگیردار کی نگری ہے، فرار بھی نہیں ہو سکتا، اور کام بھی ہے اس کا. کہتے اللہ کر دے، اب جو نفل پڑے اور میرے اعمال جو میں نے صلاۃ الحاجت کے اعمال بتائے تھے کیے کیے، کام بن گیا. میرے پاس مٹھائی کا ڈبہ لے کے آ گیا، دور سے آیا، میں کہا کام بن گیا. میں کہ یہ اتنے بیٹھے ہیں سب میں بانٹ دے. میں کہا کیا ہوا؟ جی ہو گیا. میں نے کہلے کس نے بتایا؟ ریوالور نکال کر اس نے گرایا، اس نے کام کروایا. یقین کی طاقت، یقین کی طاقت، اللہ کی ذات پہ یقین، اللہ کے نام کو اللہ کے یقین سے پڑھنا. نام اللہ کا اور دھیان کس کا؟ اللہ کا. نام بھی اللہ کا اور دھیان بھی اللہ کا. اللہ کے نام کو اللہ کے دھیان کے ساتھ 66 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اور اعوذ باللہ کہتے ہی ایک گمان ہے کہ میری کوئی حیثیت نہیں، بس اللہ کی رحمت، اللہ کی چھتری، اللہ کی طاقت، اللہ کی مدد، اللہ کی قوت میرے ساتھ ہے اور میں محفوظ ہوں. اس تصور کے ساتھ، اس دھیان کے ساتھ، بچہ روتا ہوا گھر آیا، ناک بہ رہی ہے، روتا ہوا آ رہا. ماں نے کہا آج پھر گلی کے بچوں نے اسے مارا ہے، سنیے گا ذرا، یہ مارا ہے. قدرتی باپ گھر بیٹھا ہوا تھا، وہ روز شکایتیں سنتا تھا کہ گلی کے بچوں نے میرے بچے کو مارا، روز شکایتیں سنتا تھا. اس نے کہا چل آج میں تیرے ساتھ چلتا ہوں، ان سے پوچھتا ہوں. پہلے بچہ روتا ہوا، اب ٹانگیں بازو پھیلائے ہوئے، بازو کو اونچا کیے ہوئے ایسے چل رہا کہ اب ابا میرے ساتھ ہے، اور گلی کے بچوں کو جا کے چیلنج کرتا ہے، آؤ آج میرا ابا ساتھ ہے. اور گلی کے بچوں نے دیکھا تو اس کا تو ابا آ گیا، کوئی ادھر بھاگا، کوئی ادھر بھاگا، شیطان کوئی ادھر بھاگا، اور بچہ فاتحانہ انداز سے چیلنج کر رہا، آؤ میرا ابا میرے ساتھ ہے. ارے جس کے ساتھ اللہ ہو جائے، سوچو تو صحیح، اور جس کے ساتھ اللہ ہو جائے، اللہ ہو جائے. آخری لمحے میں، عصر کے قریب وقت تھا،
جب واقعہ کربلا ہوا ہے ہمارے اکابر نے لکھا ہے حضرت امام حسین ہو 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 کیا ان کی عظمتیں, کیا ان کی عظمتیں. میرا بیٹا پیدا ہوا تو میں نے سوچا میں نے اس کا نام عون محمد رکھا, شہنشاہ اہل بیت کے شہزادے ہیں عون محمد, اور اس نام میں بڑی برکت ہے. اور جب سے میں نے اپنے بیٹے کا نام عون محمد رکھا بے شمار لوگوں نے اپنی بچوں کا نام عون محمد رکھا. ہم تو رنگ برنگے ناموں نام رکھتے ہیں, اہل بیت کے نام, صحابہ کے نام, یہ ہمارے نام ہیں, یہ ہمارے نام ہیں, ہمارے نام ہیں. میں بات کر رہا تھا جس وقت آخری لمحہ تھا, آخری لمحہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, اس لمحے میں بھی سجدہ قضا نہیں ہوا, اس لمحے میں بھی اللہ کے سامنے حاضری اور حضوری قضا نہیں ہوئی. کیا عظمتیں تھیں ان ہستیوں کی, کیا کمال تھے ان ہستیوں کے, اور کیا مقام تھا ان کا, اور ان کا یقین کیسا تھا کہ اللہ کے پاس حاضری ہے, ہر طرف سے تیر آ رہے ہیں باطل کے پر ان کی طرف سے کوئی پریشانی نہیں. لا خوف ہونن لا حزن ہونن لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون, کوئی خوف نہیں ہے, کوئی غم نہیں ہے. یہ قافلہ حسین کا پیغام ہے, یہ حسینی ایک پیغام ہے جو میرے آپ کے لیے ہے. واقعہ کربلا مولانا منظور احمد نعمانی صاحب نے لکھا ہے, کتاب اٹھا کے دیکھ لیں, ان یہ اس شخصیت کو ہر بندہ جانتا ہے. لکھا ہے لکھنؤ کے تھے, فرمایا یہ فلسفہ ہے اور زندگی گزارنے کا طریقہ ہے جو انسانیت کو دیا جا رہا, ایک واقعہ نہیں تھا ہو گیا ہو بس ختم ہو گیا, یہ زندگی گزارنے کا ایک طریقہ ہے اور زندگی کے مزاج کو ٹھالنے کا کہ ایک طرف باطل آتا ہے پھر اللہ کے لیے اگر جان دینی پڑے تو ایک جان نہیں ایسی سو جانیں قربان ہیں, سو جانے قربان ہے. یقین کی طاقت کے ساتھ اعمال کو کریں, یقین کے ساتھ, یقین کے ساتھ. کتنے پیکج ہو گئے؟ چار پیکج ہو گئے. پانچواں پیکج سنیے, پانچواں پیکج, اور یہ ضرور کیا کریں. ایک دعا ہے آپ نے سنی ہوگی, آپ پڑھتے بھی ہیں اور یقیناً آپ اس دعا پہ اہتمام بھی کرتے ہوں گے, لیکن میرا ایک مشورہ ہے اس دعا کا اہتمام آج کے بعد ضرور کریں, آج کے بعد ضرور کریں. اور وہ دعا ہے نماز کے دوران, ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اور کوئی ان پڑھ ہے اس دعا کو ضرور یاد کریں. میں نے ان پڑھوں کو دیکھا وہ دعائیں چھوٹی چھوٹی چیزیں یاد کر لیتے ہیں, سگریٹ کی ڈبیوں کے اعلی برانڈ کے نام یاد ہوتے ہیں ان پڑھوں کو, زرعی ادویات سپرے والی دواؤں کے نام یاد ہوتے ہیں, کھاد کے نام یاد ہوتے ہیں, بیج کے نام یاد ہوتے ہیں, مقدموں کے دفعے یاد ہوتے ہیں, وکیلوں کو بھول جاتے ہیں ان پڑھوں کو. کسی نے پوچھا عدالت کس سے بھری ہوئی ہے, کہا سارے ان پڑھوں سے عدالت بھری ہوئی ہے, ان پڑھوں سے عدالت میں ان پڑھ نکال لیں باقی اتنے سے بندے رہ جائیں گے. حضرت احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا, میں ان کے پڑوس میں رہتا ہوں, کہ حضرت آپ کے بیٹے ہر ولی ہے, بیٹا ہر ولی ہے, عبید اللہ, حمید اللہ, حبیب اللہ, مولانا عبید اللہ انور رحمۃ اللہ علیہ تھے, آپ کے ہر بیٹا ولی ہے, کیا وجہ ہے؟ فرمایا میں اپنی ہر نماز کی التحیات میں رب جعلنی کے بعد یہ دعا پڑھتا ہوں زندگی بھر, جو یہ دعا پڑھے گا اللہ اس کی نسلوں میں دو چیزیں دے گا, ایک صالحیت اور ایک صلاحیت, یہ دو علیحدہ چیزیں ہیں. میں نے امام زین العابدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ شہنشاہ اہل بیت ان کی دعاؤں میں یہ دعا دیکھی ہے, ان کا اہتمام دیکھا ہے, میرے پاس اس کا حوالہ ہے. آل رسول اصحاب رسول کی زندگی میں اس دعاؤں کو میں نے دیکھا ہے, کتابوں میں کنگھالیں, اور اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم کی سچی روایت میں یہ دعا موجود ہے, قرآنی آیت ہے لیکن دعاؤں میں اس کا حصہ ہے,
ربنا حب لنا من ازواجنا, مولا مجھے میری بیویوں کو, ایک بیوی یا بیویاں, وزریاتنا, اور ذریت سے مراد اولاد نہیں ہوتی, لغت عربی قرآنی لغت میں ذریت سے مراد نسل در نسل در نسل در نسل در نسل در نسل. کمال دعا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی نسلیں لولی لنگڑی کانی اندھی اپاہج پاگل بے وقوف ہوں نہ پیدا ہوں, اور آپ کی نسلوں میں بدماش اچکے شرابی بھنگائی نشائی جواری بدکار پیدا نہ ہوں, اس دعا کا اہتمام کریں. میں اپنے بھروسے پہ نہیں اللہ کے نام کی طاقت سے کہہ رہا ہوں. یہ تیرے ہی دم سے ہے رو نہ کہیں, یہ تیرے ہی دم سے ہے رو نہ کہیں, یہ تیرے ہی دم سے ہے رو نہ کہیں. تیری جان جانے جہان ہے, وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقش سے جہاں نہیں, وہ یہ پھول خار سے دور ہے, وہ یہ شمع ہے کہ دھواں نہیں. نسلیں و ذریات قرۃ اعین, اے اللہ مولا ان کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. یہ بچائیں بچہ ہوا اور بیمار ہوا, آنکھوں کی ٹھنڈک, دل کا سکون ملے گا کوئی؟ بچہ ہوا بدکار ہوا, اولاد ہوئی گنہگار ہوئی, اولاد ہوئی ماں باپ کو تھپڑ مارنے والے گالیاں دینے والے, اولاد ہوئی بے روزگار ہوئی, در در کی منگتی اور فقیر ہوئی, کیا وہ آنکھوں کی ٹھنڈک ہوگی؟ ہیں بولیں. بیماریوں میں پریشانیوں میں بعض ماں باپ دیکھتے ہیں جلتے ہیں کڑتے ہیں روتے ہیں, میرے پاس آتے ہیں, روٹی نہیں گھر نہیں, فقر ہے فاقہ ہے غربت ہے بیماریاں ہیں تنگ دستیاں ہیں تکلیفیں ہیں مشکلات ہیں مسائل ہیں الجھنیں ہیں ناکامیاں ہیں. آپ چاہتے ہیں؟ اگر نہیں چاہتے تو ربنا حب لنا, ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا. اس دعا کو یاد کر لیں, بڑی گہری اس میں تھیم ہے, بہت اس دعا میں گہرائی ہے, بہت گہرائی ہے. ربنا, اور یاد رکھیے گا جن ہر دعا قرآن اور حدیث کی قبول ہے, لیکن جن دعاؤں سے پہلے ربنا اور اللہم آئے ان کی قبولیت حیرت انگیز ہے. ربنا اور اللہم, جیسے اللہم بسمک اموت واحیا, اللہم ربنا ہا انزل علینا مائدۃ من السماء, اللہم جس دعاؤں سے پہلے آئے, جن دعاؤں سے پہلے, اور کیا آئے؟ ربنا آئے, ان کی قبولیت محبوبیت مقبولیت لا ریب ہے, لا ریب ہے اور حیرت انگیز ہے اور آفاقی ہے, سرمدی جاویدانی ہے. مولا آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, اور اگلا وعدہ سن لیں قرآن کا اور آپ کا کلیجہ ٹھنڈا ہو جائے گا. وجعلنا للمتقین اماما, مولا ان کو ولی نہیں ولیوں کا امام بنا دے, متقی نہیں متقیوں کا خود امام بنا دے, فقی نہیں فقیوں کا امام بنا دے, محدث نہیں محدثوں کا امام بنا دے, اہل تقوی اہل المغفرہ نہیں اہل المغفرہ کا خود امام بنا دے. وجعلنا للمتقین اماما, ہر فرض نماز کی التحیات میں رب جعلنی کے بعد, کیا عرض کیا میں نے؟ ہر فرض نماز کی التحیات میں جب پڑھتے ہیں رب جعلنی مقیم الصلاۃ, اس کے بعد اس دعا کو شامل کر لیجئے. کیوں؟ نماز کے اندر جو دعائیں ہوتی ہیں ان کی طاقت اور ہوتی ہے, عمل کے اندر لگے ہوئے اس کی طاقت اور ہوتی ہے, عمل کے اندر لگ کے جو مانگنا ہے اس کی تاثیر اور ہوتی ہے, اس کی قوت اور ہوتی ہے. نسلوں کے لیے, آج میں ایمان پہ ہوں مجھے کیسے پتا ہے میرا بیٹا ایمان پہ نہیں ہوگا, آج میں راحت میں ہوں مجھے کیا خبر میری نسلیں راحت میں ہوں گی یا نہیں ہوں گی. ہمارے ایک جاننے والے ہیں لاہور کینٹ میں, کہنے لگے کہ ہم خریداری کے لیے گئے اتوار بازار میں, جب گئے تو ہمیں ایک صاحب نے نام لے کے پکارا, ایک ٹھیلے والے نے
پھل اس نے جو ہے سجائے ہوئے تھے کہ جی آپ مجھ سے کچھ نہیں خریدتے. ہم نے دیکھا ہمیں نام جانتا ہے, ہم گئے. اوہو, کہنے لگے آدھی شالمی لاہور کی شالم مارکیٹ کی کھربوں روپے کی وہاں جائیداد ہے, کھربوں کی, آدھی ان کی تھی. اور جب اس کی ماں باپ کی شادی ہوئی تھی, چاندی کے برتن بنائے گئے تھے کس کے لیے؟ مہمانوں کے لیے. اور یہ حکم تھا جو جس برتن میں کھائے ساتھ لے جائے. ہاں, دولت دنیا روپ جوانی ڈھلتے بڑھتے سائے, یہ دنیا ہے کوئی دو چار دنوں کی انت کوئی نہ پائے, یہ دنیا ہے دو چار دنوں کی انت کوئی نہ پائے. کہا دولت اتنی تھی, کہا کہ یہ برتن ہیں, ان برتنوں کے اندر جو کھائے ساتھ لے جائے. آج انہی کا بیٹا 200 روپے 300 روپے دہاڑی میں اس کو بچ جاتے ہوں گے. کہنے لگا صبح سے میری کوئی بکری کوئی سیل نہیں ہوئی, آپ مجھ سے لے نہیں لیتے؟ کہنے لگے تلکل ایام نداولہا بین الناس, ہم نے دیکھا ہمارا دل دہل گیا. او یہ شادی ہمیں یاد ہے, آج یہ جوان اور اسی خانواد اسی نسل سے جنہوں نے منو چاندی برتنوں کے نام پہ لٹا دی تھی, اور خرچے تو پوچھے ہی نہ. کیا خیال ہے؟ مولا آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, صالحیت اور صلاحیت دے. نیک تو ہے لیکن ہے بے وقوف, عقل مند تو ہے لیکن ہے بدماش. نہ مولا دونوں چیزیں عطا فرما, صالحیت نیکی اور صلاحیت. سمجھ گئے؟ ربنا, سارے پڑھیں میرے ساتھ, ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. عجیب دعا ہے. میاں بیوی کے جھگڑوں کو ختم کرنے کے لیے تو ایسا نشان ہے جس کے حد نہیں ہے, اور جس کے پاس اولاد نہیں ہے وہ پڑھے. مولا یہ دعا ہے اولاد کے لیے, میری تو اولاد نہیں ہے, دے دے. میں نے دیکھا اس کی اولاد ہو جاتی. بھائی اولاد ہوگی تو ذریت آئے گی, ذریت سے مراد نسلیں. اولاد کے لیے میں نے بڑی زبردست پایا ہے, اس کو پڑھے اور بہت زیادہ پڑھے, اور رب جالنی کے بعد التحیات میں لازم پڑھے, ایک دفعہ, دو دفعہ, تین دفعہ, پانچ دفعہ, سات دفعہ, نو دفعہ, ورنہ ایک دفعہ لازم پڑھے. اولاد کے لیے, گھریلو جھگڑوں کے لیے, میاں بیوی کی ناچاکی کے لیے, محبت کی کمی کے لیے, یا جن کے مردوں کے جراثیم نہیں ہوتے, لفظ جراثیم سادی زبان میں کہہ رہا ہوں, ان کے لیے. ایک اور مسئلے کے لیے میں نے اس کو بتایا اور بہت مفید پایا, جن کی ازدواجی زندگی کمزور ہو چکی ہوتی ہے, زندگی ختم ہوئی ہے, میاں بیوی کی تنہائی کی زندگی, اس کے لیے بھی لاجواب چیز ہے تقویت کے لیے. کسی حکیم کے کشتے اور گولی سے زیادہ طاقتور ہے. ربنا حبلنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. لو رواج میں اعمال کی زندگی کو. کتنے پیکج ہو گئے؟ باقی دو رہتے ہیں. اعمال کی زندگی کو رواج میں لے آؤ. مخلوق پریشان ہے, ان کو کوئی راستہ نہیں ہے. پھر کہتے ہو یہ شرک کر رہا, بت پرستی کر رہا, تو نے اسے کون سا مسنون عمل بتایا کہ تجھے وہ شرک نہ کرے؟ تو اسے متبادل دے. مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک بندہ آیا نظام الدین میں, کہنے لگا حضرت کہتے ہیں, آپ کہتے ہیں لوگوں کو, لوگوں اللہ سے ہوتا ہے مخلوق سے نہیں ہوتا. یہ میں گیا وہاں ایک بندہ جو ہے نا سجدے کر رہا تھا, اور میں نے اس کو کہا کہ بھئی اللہ کے علاوہ سجدہ نہیں ہوتا. میں نے پکڑا, صاحب نے مجھے مارا, زخمی کر دیا. آپ ان کو نہیں سمجھاتے, آپ کہتے ہیں لوگوں کو. آپ نے کہا بیٹھ جا, اس کو ٹھنڈا پانی پلایا, اور پلا کے فرمانے لگے اس لیے تو کہتا ہوں مجھ سے دعوت دینا سیکھ لو, تو اسے اس وقت نہ روکتا
وہ کوئی تھا مستر پریشان، کوئی بدحال، کوئی غرض مند، کوئی ضرورت مند، کیونکہ غرض مند دیوانہ ہوتا ہے، اسے جو راستہ لگا دو چل پڑتا ہے، ہے نہیں؟ غرض مند کیا ہوتا ہے؟ دیوانہ ہوتا ہے. اجے تو اس کو اس وقت نہ روکتا، جب ہٹتا اس سے پیار محبت سے کہتا لگتا ہے پریشان ہے. وہ کہتے ہاں، کہا جہاں تو یہ سجدہ کر رہا تھا نا، یہاں نہیں، آ تجھے میں گر بتاتا ہوں. تو اسے دو رکعت نماز نفل حاجت کے بتاتا، اللہ سے مانگنے کا بتاتا، اور یہ نفل حاجت کے فضائل برکات کمالات بتاتا. اب بتا اس کی ضرورت جب حاجت سے پوری ہو جاتی پھر وہاں جاتا یا حاجت پہ جاتا؟ اس نے کہ نفل حاجت پہ جاتا. کہا ہم اس لیے کہتے ہیں اس کو متبادل بتاؤ. متبادل تو دیا نہیں. یہ ہماری سائنس کہتی ہے جس کا نشہ چھڑوانا ہو، جس کا نشہ چھڑوانا ہو اس کو متبادل دو. اس کا نشہ پہلے متبادل دو، پھر وہ نشہ چھوڑ جائے گا. جو شرک اور بدعت کی کالی دنیا اس وقت چل رہی ہے اور بڑھ رہی ہے، مسنون اعمال اہل بیت کے، صحابہ کے، آل رسول کے، آل بتول کے، آل عقیل کے، آل عباس کے، آل فاطمہ کے، اور صحابہ کی ساری زندگی کے، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، فاروق اعظم کے، عثمان ذوالنورین اور علی حیدر کرار، یہ اعمال ہیں، اور سارے اولیاء صالحین کی زندگی ہے، یہ اعمال ہیں، بکھرے ہوئے موتی ہیں. دو انہیں اللہ کی مخلوق کو فائدہ پہنچے گا، جب فائدہ پہنچے گا ان کی زندگی توحید پہ آئے گی یا شرک پہ آئے گی؟ یہی تو میں کہتا ہوں کہ اس چیز کو ہم رواج میں لے آئیں. یہ جو میں اعمال چھوٹے چھوٹے بتا رہا، ان کو رواج میں لے آئیں، ان کو رواج میں لے آئیں، اس کو ان کے تذکروں کو عام کریں کہ لوگوں زندگی مال سے نہیں اعمال سے بنتی ہے، مسئلے مال سے نہیں اعمال سے، اعمال سے پلنے کا یقین، اعمال سے بننے کا یقین، اور اعمال سے بچنے کا یقین. ہم پلیں گے اعمال سے، ہمارے کام بنیں گے اعمال سے، اور دنیا آخرت کے غموں سے اگر بچیں گے تو اعمال نبوی مسنون اعمال سے بچیں گے. اور ایک جذبہ ہو، جو میرا ہے وہ تیرا ہے، اور جو تیرا ہے وہ سارے عالم کا ہے، انسانیت کا جذبہ ہو، بغیر رنگ، نسل، فرقہ، مذہب، کسی قوم کے، ہمارے مزاجوں میں رواداری اور محبت کا جذبہ ہو کہ یہ چیز میں اس کو بتا دوں اس کا کام بن جائے، اس کو بتا دوں اس کا کام بن جائے، اس کو بتا دوں اس کا کام بن جائے. ارے تو بتاتا دا، تو ہو کسی بھی حال میں مولا سے لو لگائے جا، تو ہو کسی بھی حال میں مولا سے لو لگائے جا، قدرت زلجلال میں کیا نہیں گڑ گڑائے جا، چین سے بیٹھے گا اگر کام کے کیا رہیں گے پر، گناہ نکل سکے گا مگر پنجرے میں پھڑ پھڑائے جا، اے جوش جنوں بیکار نہ رہے، اے جوش جنوں بیکار نہ رہے، کچھ خاک اڑا ویرانے کی، دیوانہ بھی بننا مشکل نہیں، صورت تو بنا دیوانوں سے. یہ زندگی کا سبق ہے، میرے ذمے ہے، آپ کے ذمے ہے کہ یہ مسنون اعمال دکھی انسانیت کو دیں. سچ پوچھیں آج لوگ بڑے دکھی ہیں، جتنی انسانیت آج دکھی ہے آج سے پہلے نہیں تھی. کیا غلط ہے؟ باوجود مال کے، باوجود اسباب کے، باوجود وسائل کے، دن انسانیت جتنی آج دکھی ہے اللہ والو اس سے پہلے کبھی نہیں تھی. اور انسانیت کو یہ راہیں بتائیں، یہ منزل بتائیں، یہ راستے بتائیں، یہ سبق بتائیں جو میں آپ کو آج دیے جا رہا ہوں. یہ میرے اپنے سبق نہیں ہیں، میں ڈاکیا ہوں، یہ میرے اپنے سبق نہیں ہیں، یہ میرے خود ساختہ اعمال نہیں ہیں. میں سارے سب کی سندیں قرآن و حدیث سے آپ کو بتا رہا ہوں، اکابر کی زندگی سے بتا رہا ہوں، اسلاف کی زندگی سے بتا رہا ہوں. یہ وہ چیزیں ہیں جو مسلسل میں آپ کو دیے جا رہا ہوں، یہ وہ چیزیں ہیں، اور اس میں خیر و برکت کے دروازے ہی دروازے ہیں. چھٹا نہیں، چھٹا پیکج سنیں، دو رکعت نماز نفل کسی وقت بھی پڑھ لیجیے، مکروہ اوقات کے علاوہ دو رکعت نماز نفل پڑھیں کسی بھی وقت حاجت کی نیت کر کے، اور اس کے بعد تین بار سورۃ یاسین پڑھ لیں، بس جو مانگے ملتا ہے. میں کہتا ہوں، میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں، رب کعبہ کی قسم، جو مانگے انشاءاللہ ملتا ہے، وکفا باللہ ولی.
وکفا باللہ نصیر. اگر تہجد کے وقت پڑھ لیں ٹھیک ہے, عشاء کے بعد پڑھ لیں, اشراق کے وقت, کسی بھی لمحے تنہائیوں میں, کہ یا اللہ دنیا میں ایسی جگہ کوئی کہیں ہوتی, اکیلے بیٹھے رہتے یاد تیری دل نشیں ہوتے. کوئی لمحہ ایسا ہو اور کوئی ناممکن سے ناممکن, مشکل سے مشکل, کوئی زندگی کی ایسی الجھن ہو جہاں آپ کہتے ہیں کہ میرے بس سے اب کام باہر ہو گیا, مولا زمین کو پھاڑ دے مجھے نکل جائے, مولا آسمان کو حکم دے مجھ پہ ٹوٹ پڑے, مولا ان سارے پتھروں کو حکم دے مجھ پہ برس پڑے اور میں پہاڑ کے اندر دفن ہو جاؤں. جب زندگی کی منزلیں مایوس ہو جائیں, چاہے وہ کوئی مسئلہ ہے, عرش والے سے فرش والے سے, زمین والے سے آسمان والے سے, زندگی کا کوئی مسئلہ کوئی اور ہو ناممکن, جسے دنیا کی ہر عدالت, ہر پنچایت, ہر عقل مند, ہر دانا کہہ چکا ہو کہ تو ناکام ہے, ہو ناممکن, اس وقت اس کو یقین کے ساتھ. میں نے اپنے حضرت رحمت اللہ علیہ, میرے شیخ تھے, میں نے ان سے ایک دفعہ وظیفہ پوچھا, سنیے گا, بعض لوگوں کو بے یقینی کھا جاتی ہے. میں نے ایک دفعہ وظیفہ پوچھا, پھر کوئی مسئلہ آیا, پھر میں نے عرض کر دیا, پھر ایک دفعہ مجھ سے پوچھا اسے پکڑ کے, اور میں نے کہا طارق جو بتایا ہے میں نے اس میں اعظم ہے, بس تو تیرے پاس یقین اعظم ہو, جو بتایا تو نے میں نے یہ کیا ہے اس میں اعظم ہے, اور تیرے پاس یقین اعظم ہو. اگر یقین اعظم نہیں ہے پھر لوگوں سے شکوہ کرے گا, پھر تجھے منت کر کر کے لوگ لائیں گے, احسان کریں گے, جی میں اس کو منت کر کے لایا ہوں, ٹوٹا ہوا ہے بیچارہ. یقین اعظم نہیں ہے, یقین اعظم نہیں. ملوالی میں ایک دور تھا, کوئی بسیں وغیرہ نہیں چلتی تھیں, یہاں کا ایک سادہ سا آدمی گیا اٹک میں. اٹک میں انگریز نے ایسا کیا کہ کتے بہت ہو گئے, لوگوں کو کاٹتے تھے, اس نے کتے مار مہم شروع کی. بندوق اس نے پہلی دفعہ دیکھی, ایک مثال دے رہا ہوں. اب ملوالی کا ایمان والا درویش سادہ سا آدمی, اس نے دیکھا کہ بندوق ہے, ٹھو کرک لگتی ہے, کتا مارا گیا. انہوں نے کہا بھی عجیب بات ہے, جب بھی میں گاؤں میں جاتا ہوں کتے مجھ پہ بھونکتے ہیں, جب بھی آتا ہوں کتے پڑ جاتے ہیں, یہ تو لاجواب طریقہ ہے. اس نے کہا بھائی یہ کیا ہے؟ اس نے کہا گولی ہوتی ہے, وہ لگتی ہے اور جا کے لگتی ہے. وہ ایک گولی کہاں سے ملتی ہے؟ اس نے کہا وہ دکان ہے اسلحے کی, وہاں سے گولی ملتی. اس نے اس گولیوں کے گٹے لے لیے, گولیاں لے لی, اب گولیاں لے کے گٹھڑی میں باندھ دی. انہوں نے کہا اب کتوں کا حاکم حال پوچھتا ہوں. اب وہ آیا حسب معمول وہاں, اب گاؤں میں تو کتوں نے پھر بھونکا, اس نے نکالی گولی اور ٹھوک کر کے ماری, کتا پھر بھونکے. اس نے کہا لٹیا گیا شہر والے وال لٹ کی دینے میں, شہر والے ہمیشہ وستی والے پنڈا والے گاؤں والے انہیں شودے کو لٹ گھندے, وہاں کے لٹیا گیا لو نمبر شہر لتینے میں. انہیں گولی اٹھائی, اس نے کہا واپس کروں گا. کئی عرصے کے بعد پھر شہر میں اٹک میں گیا, اس نے اس دکان پہ گیا, اس نے کہا بھائی مجھے اصلی گولی دے, تو نے نقلی دی ہے. اصلی ہے, بالکل اصلی گولی ہے. انہیں کہا کیا کیا؟ اس نے کہا میرے ہاں کتے مجھے پریشان کرتے ہیں, میں نے شہر میں دیکھا کتے مار مہم شروع ہے, تو میں نے کہا کہ یہ میں لے جاؤں, اور میں نے جا کے مارا. اس نے کہا پاگل اس کو یقین کی بندوق میں رکھ کے مار, لگتی ہے یا نہیں لگتی؟ ہاں اس کو بندوق میں رکھ کے مار. تو کہتے ہیں کتا نہیں مرتا, میں کہتا ہوں ہاتھی مر جائے گا, شیر مر جائے گا. اس کو یقین کی بندوق میں رکھ کے مار تو صحیح, یقین کی بندوق میں رکھ کے مار تو صحیح. دو رکعت نماز نفل حاجت کے یقین کے ساتھ, اور اس کے بعد تین دفعہ سورۃ یاسین. اگر کوئی حافظ عالم قاری ہے تو سورت فاتحہ کے بعد جو سورت ملانی ہے اس میں بھی سورت یاسین ملائے, اگر نہیں ہے تو کوئی سورت بھی ملا سکتا ہے. اور سلام کے بعد اول آخر تین بار درود پاک, اور تین دفعہ
سورت یاسین یقین کے ساتھ پڑھ اور پھر بیٹھ کے اللہ سے مناجات اور دعا مانگ، مولا یہ مسئلہ ہے جو ناممکن ہے، چند دن، چند ہفتے، چند مہینے، ارے کچھ ہی دنوں میں اللہ غیب کے خزانے سے ایسے فیصلے کرتا ہے اور ایسے ناممکن کو ممکن بناتا ہے اور ایسی جگہ سے کرتا ہے جہاں تیرا گمان نہیں، خیال نہیں، احساس نہیں، ادراک نہیں، اور تو چاہتا ہے نہیں ہوتا، اللہ چاہ لے پھر ہو جائے گا کیوں جی؟ تو کہتا ہے نہیں ہوتا اور جب اللہ چاہ لے گا ہو جائے گا یا نہیں ہوگا بتائیں؟ ہو جائے گا، جب اللہ چاہ لے گا ہو جائے گا۔ میرے رب کی چاہت کا نام وجود ہے، میرے رب کی چاہت کا نام وجود ہے، اللہ جب چاہ لیتا ہے ہو جاتا ہے۔ آنکھیں کھلی ہوں، آنکھیں بند نہ ہوں، دل کی آنکھیں اور چہرے کی آنکھیں کھلی ہوں، پھر اللہ کر دیتا ہے، اللہ کر دیتا ہے۔ طریقہ میں نے کیا بتایا؟ کتنا وقت ہو گیا بھائی؟ وقت تو زیادہ ہو گیا، ایک گھنٹہ ہو گیا ہوگا، تو زیادہ ہو گیا، آپ تھک گئے ہوں گے، بلکہ اک گئے ہوں گے، اکے پہ ہو سو ہیں۔ وہ ہمارے ایک بابا جی تھے، بابا قادر باش کے، تو اس کو نا بہت سارے دیہاتیوں کو لے گیا سروزے پہ۔ بابا کھڑا ہوتا تھا بات کرنے، چپ نہیں ہوتا تھا، دو گھنٹے، تین گھنٹے، دیہاتی بےچارے بیٹھ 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 کے، ان کے بیٹھنے کا مزاج تو تھی نا، گھٹنے ان کے تھک گئے، کہہ رہے بابا بس کر، کہہ رہے نا توری آخرت ایمان ایویں نہ بڑھ سی۔ ساتھ ہی نہر تھی، میں نے بابے کو دیکھا ہوا ہے، درزیوں کا کام کرتا تھا، بوڑھا میں نے دیکھا ہوا ہے، تو کہہ لیں گے بابا پانی نہانے چلے، گرمی ہے، آپ کو نہلا کے آتے ہیں۔ اب بابے کو نہلانے لے گئے، جب نہلانے گئے نا، بابے کو کہا بابا جی دھوتی باندھ لیں، یہاں پانی جو ہے قریب قریب اتر کے دکھایا، واقعی پانی وہاں چھوٹا چھوٹا پانی، بابا جی یہاں پانی میں آپ بیٹھ جائیں، سارے اوپر پانی ڈالنے لگے۔ ہو بابا نے کہا، ایک کلیجہ ٹھنڈا، ایک بندے نے بابے کی گردن پکڑ کے پانی کے اندر ڈال دی۔ اب بابا تو کمزور تھا، وہ جوان تھا، بابا اندر تڑپے، تھوڑی دیر کے بعد نکال کہے گا کہ پھر بیان سنائے گا، کہہ رہا نہیں کو نہ وال سنے سے پکڑ کے، وال بیان سننے سے، پھر پکڑ کے ان کو پھر ٹو بھی دیتے ہو چاسا لی۔ پھر اس کے بعد بابے کو بیان، بابا بیان شروع ہونا تو کہاں بس چلو دعا مانگو، دعا مانگو، پہلے کہہ کے تھک جائیں، پیچھے بندہ بٹھائیں، پاؤں پہ ہاتھ رکھیں، یوں کریں، بھائی دعا کر، بابا تو بابا تھا۔ اب میرے ساتھ ایسے نہ کرنا، کیا بتائیں آپ کو۔ تو کیا بات کر رہا تھا؟ چھٹا پیکج ہے ہمارا، چھٹا موتی ہے، دو رکعت نماز نفل حاجت کے اور تین بار سورت یاسین۔ اس کے اندر طاقت اور تاثیر ہے، اس کے اندر قوت ہے، اور اس کے اندر کمال تاثیر ہے، اور اس کے اندر انوکھی طاقت ہے، انوکھی تاثیر۔ اور آخری میں آپ کو جو موتی دیتا ہوں، ساتواں پیکج، انشاءاللہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا، اس کو آپ زندگی کا ضرور ساتھی بنائیے گا۔ اور اس کے کتنے کمالات بیان کروں، وقت بہت اوپر جا رہا، جی میں ہے، پتہ نہیں پھر یہاں حاضری ہو سکے نہ ہو سکے، آ سکوں نہ آ سکوں، لیکن بس جو دل کی کیفیتیں وہ یہی ہوتی ہیں کہ کچھ موتی ہیں جو آپ حضرات کی امانتیں ہیں، وہ آپ تک پہنچا دو، یقین جانیے جو آپ حضرات کی امانتیں ہیں۔ وہ آخری امانت یہ ہے کہ دو رکعت نماز نفل پڑھیں شب جمعہ میں۔ شب جمعہ کہتے ہیں جمعرات کا دن ہو، مغرب کے بعد
جو وقت شروع ہوتا ہے جمعرات کے دن مغرب ڈوبنے کے بعد جو وقت شروع ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ شب جمعہ. جمعرات کے دن مغرب کے بعد ڈوبنے کے بعد جو وقت شروع ہوتا ہے اسے شب. یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی روایت ہے, ایک کتاب میں, دوسری کتاب میں, تیسری کتاب میں. میں صرف ایک کتاب کا حوالہ دوں گا, فضائل درود شریف, حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو لکھا ہے, ابھی اٹھا کے دیکھ لیجئے. میں صرف ایک کتاب کا حوالہ ان دو نفل کے لیے دے رہا ہوں. فضائل درود شریف تو جانتے ہیں نا, حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ نے اس ایک کتاب کا حوالہ آپ کو دے رہا ہوں, اور کئی کتابوں میں مختلف روایات سے یہ دو نفل کے کمالات اور فضائل اور فوائد موجود ہیں. جو بندہ دو رکعت نماز نفل پڑھے شب جمعہ میں, اور شب جمعہ مغرب سے لے کر فجر سے پہلے تک ساری شب جمعہ ہے, غور سے سمجھے گا, مغرب کی ڈوبنے سے لے کر اور نماز فجر کے اگلے دن کی نماز فجر کے وقت پہلے ہونے سے پہلے, یہ روزے کا وقت تک, جیسے روزے کا وقت شروع ہوا سحری کا وقت, سحری کے وقت تک یہ ساری شب جمعہ ہے. جو بندہ دو رکعت نماز نفل پڑھے پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 11 بار آیت الکرسی, دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 11 بار قل ھو اللہ, نفل ختم. بولو مشکل؟ ہاں جی, کوئی مشکل؟ پھر سنیں, دو رکعت نماز نفل شب جمعہ میں پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 11 بار کیا؟ اونچا بولیں, آیت الکرسی. آیت الکرسی دونوں کو کپڑا پہنانے والے بندے اور ان کی شیرویاں بنانے والے بھی جاگ اٹھیں, اتنا اونچا بولیں, کتنا پڑھیں؟ آیت الکرسی, آیت الکرسی. ہاں, کتنی بار؟ 11 بار. اور سورۃ اخلاص قل ھو اللہ کتنی بار؟ 11 بار. پڑھ کے سلام پھیریں اور پھر حضور کی بارگاہ میں درود پاک پڑھتے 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 سو جائیں, لکھا ہے اسے دیدار مصطفیٰ نصیب ہوگا. اللہ اکبر, مدینے والے کا دیدار نصیب ہوگا, آقا مدینے والے کی زیارت نصیب ہوگی, اتنا زبردست. اور میں نے جس کو بتایا, کسی کو جلدی کسی کو دیر سے, کوئی فرد آج تک شاید ہوگا, میں دعویٰ نہیں کر سکتا, کہ جس نے یہ عمل متواتر یقین اور اعتماد اور اعتقاد کے ساتھ, آخر شیخ الحدیث نے اپنی کتاب فضائل درود شریف میں ایسے نہیں لکھا, آج جا کے دیکھیے گا, ایسے نہیں لکھا, اور کئی کتابوں میں حوالے ہیں, چونکہ یہ کتاب مشہور عام ہے اس لیے اس کا حوالہ دے رہا, لکھا ایسے نہیں ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ کی روایت اور بعض روایات سے ایسے نہیں لکھا, اس کے اندر طاقت اور تاثیر ہے. اور میں نے دیدار مصطفیٰ کے لیے بڑے عمل دیکھے, میں نے سب سے مختصر عمل یہی پایا اور اس کی بڑی تاثیر پائی. آپ چاہتے ہیں کہ مدینے والے کا دیدار نصیب ہو جائے؟ کون نہیں چاہتا, سبھی ہی چاہتے ہیں, سارے عاشق بیٹھے ہیں, سارے دیوانے بیٹھے ہیں, میرے آقا کے ماننے والے بیٹھے ہیں. اللہ اسی عشق میں موت دیتے ہیں, اللہ اسی محبت میں اپنے پاس بلا لے, اللہ مدینے والے کا محبت اور شوق دے اور اسی شوق میں اپنے پاس بلائے, کہ فرشتے گواہیاں دے کے مولا تیرے مدینے والے کے, تیرے حبیب کے شوق میں تیرے پاس آیا تھا. دیدار مصطفیٰ نصیب ہوتا ہے. اور بعض محدثین کے واقعات میں ایک انوکھی بات میں نے پڑھی, میں خود پریشان ہو گیا, پریشان سے بہت حیران ہو گیا. فرماتے ہیں اس نفل کے پڑھ پڑھ کے ہمارے ساتھ اب یہ معاملہ ہو گیا ہے کہ روایت ہے, یہ حدیث ہے اور اس کی سند ہمیں کمزور نظر آ رہی ہے. یہ ان لوگوں کو بات سمجھ آئے گی جو حدیث کے اسناد مسلسلات اور حدیث کی اسناد میں توجہ رکھتے ہیں. اور میں, ہم نے خود آقا مدینے والے سے ڈائریکٹ پوچھ لیا, حضور یہ آپ کا فرمان صحیح ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں صحیح ہے. بولو, کلام مصطفیٰ نصیب ہو جائے, دیدار مصطفیٰ سے آگے کلام مصطفیٰ, مدینے والے سے ہم کلامی ہو جائے, گفتگو شروع ہو جائے, کیا اللہ کے لیے اس بات کے کوئی اللہ قادر نہیں ہے؟ دیکھو بات سنو, میں نے تو اپنے اکابر پہ اعتماد کیے ہیں, المحند المفند,
میں نے تو ان پہ اعتماد کیا ہے الحمدللہ، میں تو ان کے اعمال آپ کو دے کے جا رہا ہوں، میں اپنی طرف سے کوئی چیز دے کے نہیں جا رہا، مطمئن ہوں آپ کو جو تحفے دے کے جا رہا ہوں وہ ایسے ہیں جو میرے اکابر قرآن و حدیث سے ثابت ہیں۔ فرماتے ہیں کہ کوئی کسی حدیث کے بارے میں، کسی واقعے کے بارے میں کوئی ہمیں شک گزرا ہو، بلکہ ایک محدث کا واقعہ پڑھ رہا تھا، مجھے غزوہ حنین کا ایک واقعے کے بارے میں شک تھا کہ ایک نے کہا اتنے ہیں، ایک نے کہا اتنے ہیں، میں نے کہا چلو خود میں اپنے خود مدینے والے سے پوچھ لیتا ہوں، کہا مدینے والے سے، میں نے پوچھا تو آپ نے فرمایا فلاں روایت والے نے ٹھیک لکھا ہے۔ مجھے ایک شخص نے اور عجیب بات بتائی، لوگ مجھے اپنے تجربات بتائے، جیسے میں ملوالی میں آیا، یہاں آیا، اور یہ میں آپ کو آ کے بتا رہا ہوں، آپ میں سے کتنے ایسے ہیں جو اشاک ہیں، کرنے والے ہیں، پھر وہ مجھے ریزلٹ دیتے ہیں۔ ایک بندے نے مجھے عجیب بات بتائی، فرمایا اس نفل کا مجھے یہ فائدہ ہوا ہے مسلسل پڑھنے سے، اور یقین اور گڑگڑا اور بھیکاری بن کے، یہ فائدہ ہوا ہے اب کوئی مسئلہ ہو میں ڈائریکٹ مدینے والے سے پوچھ لیتا ہوں۔ میں ایک عمل بتایا کرتا ہوں، کئی کتابوں میں بھی ہے، لیکن مجھے اس شخص نے بھی بتایا، فرمایا جس کی اولاد نہ ہوتی ہو اور یہ جس پہ جادو نظر بد ہو، وہ نماز عصر کے بعد 11 بار یا 7 بار یا رحمان پڑھ لے، مسئلہ حل ہو جائے گا۔ نماز عصر کے بعد یا رحمان، بولو کو مشکل ہے، اتنی اس کی تاثیر ہے، اس عمل کی اتنی طاقت ہے، اس عمل میں اتنی قوت ہے۔ 2 نفل ہیں شب جمعہ میں، اچھا ان 2 نفل پڑھنے میں 11، پہلی رکعت میں 11 بار آیت الکرسی، سورت دوسری رکعت میں 11 بار سورت جو ملاتے ہیں 11 بار کیا، سورت اخلاص کلول، اب بولے اس میں 10 منٹ 20 منٹ آدھا گھنٹہ 2 گھنٹے کتنے لگتے ہیں، سوچیں تو صحیح، اتنے مختصر نفل، اتنا مختصر عمل، اور راوی کتنے مضبوط ہیں، امام الاولیاء، امام الاتقیاء، ہاں سارے ہمارے شجرے جتنے بھی اکابر کے ہیں حضرت علی کرم اللہ وجہ کے ساتھ جا کے ملتے ہیں، وہ بتانے والے ہیں، اس کے راوی ہیں حیدر کرار، ابو تراب، حسنین شریفین کے بابا، وہ عظیم ہستی اس کے بتانے والے ہیں۔ کہنے لگے کہ میرے ساتھ تو کلام مصطفیٰ نصیب ہو گیا، اللہ جس کے لیے چاہے پردے ہٹا دے، اللہ جس کے لیے چاہے پردے دے دے۔ ہمارے اکابر میں کتنے ایسے بزرگ گزرے ہیں جن کی آنکھوں کے سامنے جنات نظر آتے تھے، جامعہ مدنیہ قدیم لاہور میں ہے، ان کے مولانا حامد میاں صاحب کا بیٹا فوت ہو گیا، ان کی قبر ان کے ساتھ ہے، ان کے استاد اب بھی موجود ہیں مولانا عثمان صاحب، مجھے بتایا، اب بھی جامعہ مدنیہ میں پڑھاتے ہیں، مجھے بتایا کہ ان کا بیٹا تھا 17-18 سال کی عمر میں، فیہن خیرات، یہ آیت پڑھ رہا تھا، دماغ کی رگ پھٹی، مسلح پہ وہیں شہید ہو گیا دوران تراوی۔ کہنے لگا کہ مجھے خود بتاتا تھا کہ ہمارے مدرسے میں جنات پڑھتے ہیں، اور ان کی غذائیں جو ہیں وہ کیا ہیں، جب چاولوں کو ابالتے ہیں اور چاولوں کو ابالتے ہوئے ایک خوشبو نکلتی ہے، یہ ان کی غذائیں ہیں، یا عطر لگانا ان کی غذائیں ہیں۔ اس جوان کے سامنے اللہ نے پردے ہٹا دیے تھے، وہ جنات کو ایسے دیکھ رہا تھا، آپ مجھے، میں آپ کو دیکھ رہا، اللہ جس کے لیے پردے ہٹا دے، اور جس سے پردے، کشف المحجوب، حضرت پیر علی حجویری رحمت اللہ علیہ، المعروف داتا صاحب، ان کی کتاب ہے نا کشف المحجوب، اس کا معنی یہی ہے، پردوں سے اللہ نے پردے ہٹا دیے ہیں، کشف کر دیا، کھول دیا، اللہ جس کے لیے چاہے کھول دے۔ اللہم لا مانع لما، اے مولا تو جس کو منع کر دے اس کو کوئی دے نہیں سکتا، اور جو تو دینا چاہے اس سے کوئی روک نہیں سکتا، یہ مسنون دعا ہے میں نے جو پڑھی ہے، مولا تو جس کو تو دینا چاہے اس کو کوئی دے نہیں سکتا، اور مولا جو جس سے روکنا چاہے اس سے تو کوئی روک نہیں سکتا۔ یہ 2 نفل شب جمعہ میں
شب جمعہ میں دیدار مصطفیٰ کی نیت کر کے پڑھیں, اس کے اور انوکھے فائدے, مسئلے حل, مشکلیں دور, پریشانیاں دور, الجھنے ختم, مسائل حل, دکھ ختم, زندگی کی ناکامیاں ختم, پریشانیاں ختم. اس کے اور کمالات میں نے دیکھے ہیں, کھلنا شروع ہو جاتے ہیں. اس کی دلیل میں ایک بات کہوں گا, ذرا میری طرف دیکھ کے سنیے گا, دیکھ کے سنیے گا. اس کے دلیل میں ایک بات کہوں گا, وہ یہ کہوں گا, ہر وہ عمل جو شب جمعہ میں کیا جائے ہمیشہ قبول, مقبول اور محبوب ہوتا ہے. اس لیے محدثین نے لکھا ہے کہ کتنے دیوانے لوگ ہیں, یہ لفظ لکھا ہے, نادان لوگ ہیں جو شب قدر کی تلاش کرتے ہیں, ہر آنے والی شب جمعہ کے شب قدر کو ضائع کر بیٹھتے ہیں. سال کے بعد شب قدر کی تلاش کرتے ہیں, ضرور کرنی چاہیے, میں منع نہیں کرتا, حکم ہے تلاش کرو, حکم ہے تلاش کرو, پر ہر ہفتے شب جمعہ کے نام پہ جو شب قدر آتی ہے اس کو ضائع کر بیٹھتے ہیں, اس کی قدردانی نہیں کرتے, اس کو ضائع کر بیٹھتے ہیں, اس کی قدردانی نہیں کرتے. اچھا نفل ہیں, مختصر شیخ الحدیث رحمۃ اللہ نے اپنی کتاب فضائل درود شریف میں لکھا, مختصر پر اس کا نتیجہ, اس کا کمال اخیر اخیر اور اخیر ہے اور اخیر, اور اس سے دنیا کے مسئلے حل ہونا شروع ہو جاتے ہیں, دنیا کی زندگی کی الجھنے. مجھے ایک چیز بتائیں, جس کو کائنات کا آخری جلوہ اللہ کے بعد دیدار مصطفیٰ نصیب ہو جن نفل سے, ان نفل سے کائنات کے چھوٹے موٹے دنیا کے کام, یہ مسئلے حل ہو نہیں سکتے. سوچیں تو صحیح, آخری ہستی اللہ کے بعد کون ہے؟ سارے کہو محمد الرسول اللہ. آخری ہستی, آخری ہستی, آخری ہستی. دیکھی نہیں اگر کسی نے شان مصطفیٰ, دیکھے کہ جبرائیل ہے دربان مصطفیٰ, اسلام کا زمانے میں سکہ بٹھا دیا, اپنی مثال آپ ہیں یاران مصطفیٰ. میرے ہزار دل ہوں تصدق حضور پر, میری ہزار جان قربان مصطفیٰ. رشتہ میرا خدا کی خدائی سے چھوٹ جائے, ٹوٹے مگر نہ ہاتھ سے دامان مصطفیٰ, چھوٹے مگر نہ ہاتھ سے دامان مصطفیٰ. لائے نہ کیوں یہ نغمہ ملائک وجد میں, گاتا ہے جس کو بلبل بستان مصطفیٰ. دیکھی نہیں اگر کسی نے شان مصطفیٰ, دیکھے کہ جبرائیل ہے دربان مصطفیٰ. مولانا ظفر علی خان رحمۃ اللہ نے یہ بات کہی, دیکھے کہ جبرائیل ہے دربان مصطفیٰ, اسلام کا زمانے میں سکہ بٹھا دیا, اپنی مثال آپ ہیں یاران مصطفیٰ, یاران مصطفیٰ. یہ نفل پڑھیں, رحمتوں اور برکتوں کے دروازے اللہ کے سامنے کھلوائیں. اب آخری ایک جھنگا بھی دوں گا. جھنگا جانتے ہیں؟ جھنگا کبھی لیا ہے؟ اب یہاں ہے جھنگے کا رواج ختم ہو گیا ہوگا, ہے رواج, ہے یہاں جھنگے کا رواج ہے؟ نوجوان نسل کو لفظ جھنگے کا ہی پتہ نہیں ہوگا. میں لنگر خانے کے, تسبیح خانے کے برتن لینے گیا شالم میں, کسیرا بازار ہے, وہاں ایک بندے سے برتن لیے, بہت سارے, کئی لاکھ روپے کے برتن لیے, جگ گلاس کٹورے پلیٹیں, کب بل بن لیا. میں کہا جھنگا دے, جیسے دیکھتے میں کہ میں تو جھنگا لوں گا. پھر اس نے ایک گلاس مجھے جھنگے میں دیا, وہ گلاس میں نے لنگر میں ڈال دیا. تو ایک جھنگا میں آپ کو دوں گا, ایک حکمت کا ٹوٹکا. دیکھو ابھی سونے والے بھی اٹھ کے بیٹھ جائیں گے, دیکھنا ہے ابھی ہلچل مچے گی. وہاں کے سیادہ یہ گال حق آخی, باقی سارا باسی میں. ایک حکمت کا ٹوٹکا دوں گا جو سب سے پہلے ابکری جون 2006 میں چھپا تھا, یعنی چھاپا تھا ابکری 2006 جون میں جو چھپا تھا, وہ ٹوٹکا میں آپ کو دینا چاہتا ہوں جو آج کے معاشرے کی ضرورت ہے. وہ ٹوٹکا ہے ایک پاؤ چینی. لکھے نہیں, صرف تین چیزیں, مختصر, کوئی وکیل رکھنے کی لوڑ نہ پوسے, نہ نہ, ایک پاؤ کیا, اور اگر مصری لے لیں زیادہ فائدہ ہے,
संगनी मिस्री होती है ना, एक पाव मिस्री, एक छटाक मीठा सोडा और एक तोला सत पुदीना, बस खत्म। फिर दोहराता, एक पाव क्या मिस्री पीस लें, छलनी से निकाल लें, और मीठा सोडा वैसे ही पिसा हुआ होता है। मीठा सोडा कितना? एक छटाक। और सत पुदीना कितना? एक तोला। एक एक पाव मिश्री, एक छटांग और एक तोला सत पुदीना। अब बिल्कुल आसान चीज है, इनको ऐसा करें, मिश्री पीस लें, मीठा सोडा उसमें मिला लें, सत पुदीना उसमें मिलाकर रगड़ना शुरू कर दें। ये सत पुदीना इतना रगड़े कि उसमें मिक्स हो जाए, और किसी डब्बे शीशा का मर्तबान हो, शीशे वाला डब्बा हो तो बेहतर है, थोड़ा थोड़ा बनाएं, नमी की वजह से यह खराब हो जाता है। थोड़ा थोड़ा बनाएं, नमी की वजह से यह खराब हो जाता है। थोड़ा थोड़ा बनाएं, नमी की वजह से। अब यह आधी चमची सुबह दोपहर शाम रात, एक दफा दो दफा, कोई हेपेटाइटिस, दिल के अमराज और मेदे की गैस, बादी तबखीर, जलन, तिजाबियत, अल्सर हो, चुप करके दे दो। बहुत अनोखी। और बच्चों के नीले पीले दस्त, बच्चों को चाहते हैं मोटे ताजे हों, फीने गोंगलू हों, हैं? अगर आप चाहते हैं सोने सोने, मोटे मोटे, फीने फीने, गोंगलू गोंगलू हों, ठीक है, तो बच्चों को चुटकी चुटकी ये देना शुरू कर दें दिन में चंद बार। और बच्चे बड़े सेहतमंद होना चाहते हैं, सेहतमंद बनना चाहते हैं, और सेहतमंद हो के और सेहतमंद होना चाहते हैं, गैस पुरानी, बादी पुरानी, तबखीर पुरानी, हेपेटाइटिस में बहुत आजमाया, दिल के वाल बंद हैं, दिल की धड़कन तेज है, खून में कोलेस्ट्रोल है, लिसिथीन है, यूरिया है, यूरिक एसिड है, इन चीजों के लिए, और कमाल चीज है, कोई महंगी है? बिल्कुल महंगी नहीं, बिल्कुल सस्ती, और सस्ती से भी सस्ती चीज है। बनाएं और इसको इस्तेमाल करें, घर की जरूरत है, आधी चम्मच खाएं, ऐसे दिल में फरहत, राहत, घुटन खत्म, परेशानी खत्म, और तबीयत के अंदर बोझ, थकन, किसी भी चीज की बिल्कुल तबीयत फ्रेश, रिलैक्स, और तबीयत में ऐसी राहत है। कैसा झुंगा है, लाजवाब है ना, झुंगा, जबरदस्त झुंगा है। फिर ये दवाई फिर सुन ले, एक पाव मिश्री पिसी हुई, एक छटाक मीठा सोडा और एक तोला सत पुदीना, इसमें और कोई शामिल ना कीजिएगा, बस यही दवाई काफी है, और इंशाल्लाह शाफी है, और बाकी सबसे माफी है, और ये काफी है। एक चम्मच, आधा चम्मच सुबह दोपहर शाम, बच्चों को चुटकी चुटकी दिन में चंद बार दे दें। इसमें तासीर ही तासीर है, इसमें खैर ही खैर है। बीमार बढ़ रहे हैं, इलाज महंगे हो रहे हैं, मालदार रोज से ज्यादा मालदार हो रहा है, और अस्पतालें और डॉक्टर, हमारे जज्बे खत्म हो गए हैं, हमारे जज्बे खत्म हो गए हैं। ऐसे जज्बों में लोगों को छोटी छोटी चीजें बताओ, जिससे इंसानियत को नफा हो, इंसानियत को फायदा हो, जिससे इंसानियत के मसाइल हल हो, ठीक है। और जिस बच्चे को थैलेसीमिया हो, खून लगता हो, उसके लिए भी यही चुटकी चुटकी दो। और जो बिस्तर पे पड़ा हुआ कोई मरीज हो, उसके लिए मैंने अमाल भी बताए हैं, और ये दवाई भी उसको इस्तेमाल करो। अल्लाह पाक हमारी हाजिरी को कबूल फरमाए। अब आपका इज्तमाई दुआ और बैत की दरखास्त है। बाकी मैंने आपको सब सवालों के जवाब दे दिए, जवाब दे जी जी। वजीफे दोबारा दोहरा दूं? चलो दोहराता हूं, इंशाल्लाह याद आएंगे, इंशाल्लाह याद आएंगे। वो शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह के बारे में आया था ना, कि एक बंदा दूर से आया, कहने लगे जी मैं आपका दर्श नहीं सुन सका, दिल्ली की जामा मस्जिद की सीढ़ियों में उठा के फिर सारा दर्श सुनवा दिया था, तो मुझे वो दर्श तो याद नहीं रहेगा, आप मेरा साथ देंगे। पहला वजीफा मैंने आपको बताया, हामीम ला युनसरु, यही बताया। दूसरा वजीफा क्या बताया?
لا خلابا، لا خلابا. اور تیسرا وظیفہ 66 بار، 7 بار کھانے میں سورۃ فاتحہ، اور چوتھا وظیفہ 66 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اور پانچواں وظیفہ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، اور چھٹا وظیفہ 2 رکعت نماز نفل اور 3 دفعہ سورۃ یاسین والے نفل، اور ساتواں وظیفہ شب جمعہ کے 2 نفل جس کی پہلی رکعت میں آیت الکرسی 11 بار اور دوسری رکعت میں سورۃ اخلاص 11 بار، اور ساتواں جھنگا 1 پاؤ مصری پیسی ہوئی، 1 چٹانک میٹھا سوڈا، اور 1 تولہ ست پودینا، بنی اسرائیل کی گائے کی طرح. جس وقت بھی لے لیں. اب میں آپ کے سامنے 2 منٹ تشریف رکھیں، 2 منٹ تشریف رکھیں. اب جو حضرات پہلے سے بیعت ہیں، بہنیں بھی، آپ بھی، خواتین بھی، وہ تجدید بیعت بھی کر سکتے ہیں. جو موجودہ بیعت ہونا چاہتے ہیں، میں بیعت کے کلمات پڑھاتا جاؤں گا، دل ہی دل میں دہراتے جائیں گے. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یا اللہ، میں نے توبہ کی شرک سے، بدعت سے، صغیرہ کبیرہ گناہوں سے، تیری ہر نافرمانی سے. یا اللہ، میں نے عہد کیا تیرا حکم اور تیرے حبیب کے طریقوں کے مطابق زندگی گزاروں گا. یا اللہ، میرے عہد کو قبول فرما اور میری بیعت کو قبول فرما. اللہ مبارک کرے، بیعت ہو گئے. 3 تسبیحات کا اہتمام کریں، تیسرا کلمہ درود شریف استغفار، نماز با جماعت، میں بھی آپ بھی اہتمام کریں. اپنے معاملات حلال حرام، جائز ناجائز پہ خاص نظر رکھیں، اور سب سے زیادہ فائدہ اس کو ہوتا ہے جو رابطے میں رہتا ہے، اور درس ایک بہترین رابطہ ہے. کوشش کریں ہر جمعرات وہاں تسبیح خانے میں، اگر ہر جمعرات نہیں تشریف لا سکتے، مہینے 2 کے بعد تسبیح خانے میں درس میں حاضر ہوتے رہیں، اور گھر میں مسلسل درس نیٹ، موبائل، میموری کارڈ کے ذریعے سنتے رہیں. کیوں؟ میں خود رابطے کا محتاج ہوں، آپ بھی رابطے کے محتاج ہیں. میں خود بھی محتاج ہوں یاد دہانی کا، میں کہہ بیٹھتا ہوں تو کچھ مجھے بھی نفع مل جاتا ہے، ہم سب یاد دہانی کے محتاج ہیں. درس بہت زیادہ مسلسل سنتے سناتے رہیں. اللہ ہماری حاضری کو قبول فرمائے. اب دیکھیں میری ایک عرض سنیں، میں آپ کی خدمت میں ایک درخواست کروں. دیکھیں، میں نے سفر کیا، مسلسل سفر سفر، اب مسلسل پھر سفر کروں گا. چکوال میں نے ایک جگہ جانا ہے. کہاں ہے چکوال میں؟ بھئی وہ چکوال میں 3 مرلہ سکیم ہے، اور روڈ پنڈی روڈ ہے، مسجد کوئی ہے، مسجد کوئی نزد ہے، بہار مدینہ مسجد ہے، پنڈی روڈ، تین مرلہ سکیم، محلہ رحمان آباد، نزد مسجد، وہاں جانا ہے. ایک فوت ہو گئے تھے مخلص، ان کی بس ایسی دعا تعزیت کرتے ہوئے پھر لاہور نکل جانا ہے انشاءاللہ. اچھا، میری گزارش یہ ہے کہ آپ حضرات، اگر مجمع زیادہ ہو، کیا سلام کرنا کافی نہیں ہوتا؟ کیا ملوالی میں کپڑے پھاڑ کے بھیجنا مہمان نوازی ہوتی ہے؟ دھکے دے کے بھیجنا، سوچے تو صحیح، دھکے دے کے، کپڑے پھاڑ کے، ہاتھ چومنا، کیا آپ مہمان نواز؟ انشاءاللہ آپ مہمان نواز ہیں. میں آپ کی عظمتوں اور قدروں کا، سچی بات ہے، میں اپنے منہ کیا کہوں، کتنے ملکوں کی دعوت، کتنے بڑے بڑے شہروں، اٹک والے بیٹھے ہیں، کہہ رہے تجھے اٹک نہیں آتا، یہیں گاؤں میں آتا ہے اٹک، کیا آپ سے بڑا شہر نہیں ہے؟ وہاں تو نہیں جاتا، آپ کے پاس آتا ہوں. تو مجھے روانگی میں مسافے کے نام پہ اسی طرح بھیجیں گے، پتہ ہے؟
اگر مجمع زیادہ ہو تو ایک دفعہ سلام کہنے سے مجمع کا مصافہ سلام ہو جاتا ہے نہیں ہو جاتا؟ میری درخواست ہے آپ سے، اگر ہاتھ نہ ملاؤں، کہتے جی امیر لوگوں سے ہاتھ ملاتا ہے غریبوں سے نہیں ملاتا، مغرور ہے، کیا میں مغرور ہوں یا مجبور ہوں؟ ہیں؟ سوچیں، آپ سے درخواست ہے۔ اچھا اگلی بات، ہر بندہ کہتے جی میرے مریض کو دیکھ لیں، میری صرف دو منٹ بات سن لیں، میں نے جو یہ سات پیکج بتائے ہیں یہ مریضوں کے لیے بتائے ہیں یا صحت مند لوگوں کے لیے بتائے ہیں؟ ہیں؟ بولیں تو صحیح، صحت مندوں کے لیے تو بھی بتائے ہیں، لیکن دکھیارے، مریض، غم کے مارے، ان کے لیے ساری چیزیں بتائی ہیں۔ تو میری درخواست یہ ہے، اب میں فوراً نکل جاؤں گا، آپ راستے میں کوئی مجھے روکے اور میں نہ رکوں اور پھر کہے جی مغرور ہے ہاتھ نہیں ملاتا، تو میری آپ سے منت ہے، مہمان کو کیسے رخصت کرتے ہیں؟ اب آپ کا ابھی پتہ چل جائے گا۔ درود پاک پڑھیں، دعا کرتے ہیں، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، صل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، يا أول الأولين، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا اکرم الاکرمین، یا اجود الاجودین، یا ذا الجلال والاکرام۔ اے اللہ، ہمارے اٹھے ہاتھوں کو قبول فرما، ہماری حاضری کو قبول فرما، جتنی بہنیں بھائی آئے ہیں سب کی حاضری، سب کا بیٹھنا، سب کا آنا قبول فرما، اخلاص دے دے مولا، اور مرنے سے پہلے ضرور دے دے، ضرور دے دے، مخلصین میں شامل کر دے۔ اے اللہ، ذلت کی موت سے بچا، ذلت کی لمحوں اور گھڑیوں سے بچا، ہمیں بھی، ساری امت کو بھی، ہماری نسلوں کو بھی عزتیں اور عافیتیں عطا فرما، ایمان کامل کا ذائقہ چکھا دے، اس سجدوں کا ذائقہ چکھا دے جن سجدوں میں آل رسول، اصحاب رسول کو بڑے ذائقے ملتے تھے، اور ساری ساری رات قیام، رکوع اور سجدوں میں گزار دیتے تھے۔ کوئی ایک رات ہی ایسی دے دے مرنے سے پہلے، تو بڑا کریم ہے۔ ہم نے تو ساری عمر مولا فتنوں میں زندگی گزاری، جب آنکھ کھلی تھی تو فتنے تھے، آنکھ بند ہوئی تو فتنے ہی فتنے، تیرے نیک لوگوں نے، صالحین کو دیکھا، محمد، آل محمد، اصحاب محمد کو دیکھا، وحی کو اترتے دیکھا، جبریل کو دیکھا، قرآن کو اترتے دیکھا، خیر القرون کا دور پایا۔ مولا ہم نے تو فتنے اور دجالی فتنوں کو دیکھا ہے، مولا تو نے ہمیں اسی دور میں پیدا کر دیا، اب حفاظت بھی تو ہی فرما، اب کفایت بھی تو ہی فرما، اب کفالت ہی تو ہی فرما۔ اے میرا آقا، مسجدوں کے آباد کرنے والے، تیری مسجد میں بیٹھ کے تیرا نام لیا، اگر اس ناموں کے لینے میں کوئی لہجوں، لفظوں اور نیتوں کا کھوٹ ہے تو معافی مانگتے ہیں، معافی مانگ، تو کریم ہے، قبول فرما، اور ہمارے دل کو ایمان سے مزین فرما، ہمارے لفظوں میں ایمان اخلاص عطا فرما، ہمارے لہجوں میں اپنی محبتیں مروتیں عطا فرما، تو غیب کے خزانے سے ہماری نسلوں کو بت پرستی سے بچا، ہماری نسلوں سے سچے عقیدے نہ چھین لے، ہماری نسلوں کو اکابر کی زندگی پہ اعتماد عطا فرما، اور ہمارے اٹھنے والی دعاؤں کے ہر ہر بول، ہر ہر لفظ میں اپنے ذاتی عالی کا تصور عطا فرما اور توجہ عطا فرما۔ اللہ، اعمال سے پلنے کا یقین عطا فرما، اعمال سے کام بننے کا یقین عطا فرما، اور اعمال سے دنیا آخرت کے غموں سے بچنے کا یقین عطا فرما۔ اے میرا آقا، سارے دور پرے سے تیری بارگاہ میں، تیرے گھر میں،
آئے ہیں تجھ سے مانگے تجھ سے سوالی بن کے، یہ منگتے سوالی مولا ان منگتوں سوالیوں کو عطا فرما، ہمارے ہاتھ مولا کشکول ہیں بڑے خالی کشکول ہیں، اس میں ایک کھوٹا سکہ بھی نہیں ہے مولا، جب تیرے سامنے پھیلاتے ہیں اوپر سے کھرے سکے آتے ہیں، قبولیت کی شکل میں، محبوبیت کی شکل میں، مقبولیت کی شکل میں، اللہ آج ان ہاتھوں کے کشکول کو بھر دے، مرادوں سے بھر دے، پریشانیاں دور فرما، غم دور فرما، دکھ دور فرما، مسائل حل فرما، مشکلات دور فرما، علت سے نکال دے، ذلت سے نکال دے، قلت سے نکال دے۔ اللہ میں نے محدثین کے تجربات میں یہ بات پڑھی ہے، جب بہت پریشان ہوتے تھے، بہت مجبور ہوتے تھے، پردیسیوں کو سامنے بٹھاتے تھے، سیاہ امامہ پہنتے تھے، اور کچھ رونے والے بھی اے اللہ تجھ سے مانگتے تھے اور تو کر دیتا تھا، آج یہ سارے نقشہ، یہ سارا پردیسی اور یہ ساری چیزیں موجود ہیں، ان کے ساتھ تیری مقبولیت کے وعدے ہیں، آخری صدی کے آخری لوگ ہیں جنہوں نے فتنے ہی فتنے دیکھے ہیں، مولا تو کر دے، تیرے لیے کون سی دیر ہے، تو کر دے، تجھ سے کون پوچھے گا۔ اللہ ہماری دنیا آخرت کی ضرورتوں کو پورا فرما، اور دنیا آخرت کی مجبوریاں دور فرما، اور پریشانیاں دور فرما، غیب سے ہماری ضرورتیں پوری فرما، غیب سے ہمارے مسئلے حل فرما۔ اے اللہ ہمیں کبھی مانگنا نہ آیا، تجھے دینا ہمیشہ آیا، مولا در در کا بھکاری نہ بنا، در در کا فقیر نہ بنا، در در کا کتا اور منگتا نہ بنا، اپنے در کا بھکاری بنا، اپنے در کا فقیر بنا، ہماری بیماریوں کو شفا دے دے، اور مولا پریشان حالوں کی پریشانیاں دور کر دے، ذلتوں میں ڈوبوں کی ذلتیں ختم کر دے، اور عزتیں اور رانائیاں عطا فرما دے، خیریں اور برکتیں عطا فرما دے، خوشیاں اور کامیابیاں عطا فرما دے، حالات کو متوجہ کر دے اور ہم سے برے حالات دور کر دے۔ میل مولا جتنی مرادیں لے کے آئے ہیں سب کی تو جانے اور تیرا علم جانے، ان کی ساری مرادیں پوری فرما، ان کی ہر مشکل حل فرما، ان کی ہر پریشانی دور فرما، اور ان کو دنیا آخرت کی خیریں عطا فرما اور برکتیں عطا فرما۔ مولا جنہوں نے یہ درس کا اہتمام انتظام کیا ان کو اپنی شان کے مطابق جزائے خیر عطا فرما، اور اے اللہ اس سارے خطے میں ایمان اور امن دے دے، محبت اور رواداری دے دے، پیار دے دے، سخیا کا درگزر اور برداشت دے دے، ہمارے مزاجوں کے اندر یہ چیز دے دے، ہماری طبیعتوں میں دے دے، ہمارے آنگ آنگ میں یہ چیز بھر دے، اور سارے عالم اور ساری انسانیت میں مولا ایمان اور امن عطا فرما، برکت اور عافیت عطا فرما، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، منہ پہ نہ مار دے، ہماری ضرورتوں کو پورا فرما دے، ہماری مشکلیں حل فرما دے، ہماری ضرورت مندوں کی ضرورتیں دے دے، قرض داروں کے قرضے دور کر دے، سخی بے اولادوں کی اولادیں دے دے، اور بے مرادوں کو مرادیں دے دے، بے آسروں کو آسرا دے دے، حالات میں پسوں کے حالات دور کر دے، حالات مشکلات کے ماروں کی مشکلیں دور کر دے۔ یا اللہ جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا چاہا لکھا ان کی دعائیں قبول فرما، اور جو مرادیں لے کے آئے ہیں ان کی مرادیں پوری فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، جو مانگا عطا فرما، جو نہیں مانگا عطا فرما۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، وصلی اللہ علی النبی الکریم، وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ وعترتہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ وعبقری حساب۔